फारूक नजर और अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। अब यकम रबीउस्सानी का चांद नजर आ गया यहाँ पे और 16 नवंबर पीर की शाम है और आप ये प्रोग्राम एलिबेट टीवी i40 न्यूज से बराह रास्त देख रहे हैं। हालात हाजरा पे मबनी जो हमारा सेगमेंट होता है हर मंडे को आज शाम तक हम लाए हैं। बहुत सी स्टोरीज हैं मुल्की और बैनुल अक़वामी भी, और इसमें मेरे साथी मेजबान हैं आगा सैयद अली मूसी। उनको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मूसी भाई। अलैकुम सलाम रहमतुल्लाह। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। ठीक है, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। और नाज़रीन, फॉर्मेट अगर आपको बताता चलूं, जो नए नाज़रीन हैं और कुछ कुछ जो भी इश्यूज या जो भी अपडेट्स मेरे पास हैं और सैयद अली मूसी के पास हैं वो शेयर करेंगे और फिर आपकी कॉल्स भी हम खोलेंगे। बहुत सी अपडेट्स हमारे पास हैं जिसमें, लेकिन मूसी भाई के पास क्या क्या है जरा वो जानते हैं। जी मूसी भाई। बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और जो है वो हम इसके ऊपर गुफ्तगू का सिलसिला जो है वो अपने प्रोग्राम्स में भी लेकर चलते रहे हैं। पूरी कोशिश करते रहे कि नाजरीन को जो इंटरनेशनली चेंजेस हो रही हैं, जो तेज़ी के साथ तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं, उनसे बाकायदगी के साथ उससे अपडेट किया जा सके। मगरबी एशिया से शुमाली अफ्रीका तक जो है वो मुत्तहदा अरब अमारात का तकरीबी किरदार ये कहना है जो है इस्लाम टाइम्स का। और वो आगे जाकर लिखते हैं, इसके अंदर दो चार और भी खबरें हैं बहुत ज्यादा अहम है। यमन में मारब में अंसारुल्लाह की बड़ी जो पेशकदमी देखने में सामने आई है। अल्मास का जो फौजी अड्डा है उसके ऊपर दोबारा से उन्होंने कंट्रोल कर लिया है। मुसलसल सऊदी जारियत जो कि सालों से जारी है, जिसमें यमन का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर ज़मींबोस हो चुका है। हत्ता कि वो पॉइंट्स, वो जगहें जो कि जंग के अंदर जिनको शुमार नहीं किया जाता, जैसे स्कूल हो गए, शादी हॉल्स हो गए, हॉस्पिटल्स हो गए, या खुराक के जखीरे हो गए, या पानी की जो तनसीबात हो गई, इन तमाम चीज़ों को जंग में जो है वो अमूमन निशाना नहीं बनाया जाता। ये जंग से मुबर्रा होते हैं, मगर यमन में जो है वो इन तमाम चीज़ों को निशाना बनाया गया है और उसको मुकम्मल नाबूदी की जानिब लेके जाया जा रहा है, जिससे वहां पर इंसानी अलमिया जो है वो जन्म ले चुका है। मगर इसके बावजूद जो है वो यमनियों की इस्तकामत सऊदियों के सामने जो है वो दंदान शिकन उनको जवाब देते चले आ रहे हैं, और अभी भी उसके अंदर इस्तकामत में कोई कमी देखने में नहीं आई। अल्मास जो कि एक बहुत बड़ा फौजी अड्डा है मारब में, अंसारुल्लाह ने पेशकदमी करते हुए उसको जो है वो जारे फोर्सेस से वापस ले लिया है। ये एक बहुत बड़ी खबर है। दूसरी, अमेरिका के कायम मुकाम सेक्रेटरी दिफा कहते हैं कि अफगानिस्तान और मशरिक वस्ता से फौजियों के इनकला के अंदर जो है वो हम तेजी लेकर आएंगे। उन्होंने जो है वो इंदिया दिया है कि अफगानिस्तान और मशरिक वस्ता के अंदर जो फौजी हैं, जहां पर बहुत सारे अमरीकियों के जो है वो फौजी अस्करी छावनियां हैं, उसमें से जो है वो कम करेंगे। और उन्होंने कहा है कि अमेरिका जो है वो 9 साल से अलकायदा को शिकस्त देने के लिए पुरअज़्म है और ग्रुप को शिकस्त देने के रास्ते पर है। बहुत से लोग जंग से तंग हैं और मैं भी इनमें से एक हूं। उन्होंने कहा कि ये वो नाजुक मरहला है जिसमें हम अपनी क़यादत पर मबनी कोशिशों को जो है वो सपोर्टिंग रोल में मुंतकिल कर रहे हैं और अपने फौजियों को वापस जो है वो लेकर आएंगे। और जैसे जैसे अभी प्रोग्राम जो है वो नाज़रीन आगे बढ़ेगा, इन पॉइंट्स के ऊपर हम बात करेंगे। मसला कश्मीर के ऊपर, मसला कश्मीर में इंटरनेट की बहाली जो है वो एक मौमा बन चुकी है। इंसानी सहूलियात का वहाँ पर फुकदान है, जो कि बुनियादी सहूलत जो है वो इंसान की इंटरनेट जो है वो इस वक्त पूरी दुनिया से जो है वो राब्ते से कश्मीरियों को काटा जा रहा है, और उसके ऊपर एक बहुत बड़ा मसला है वहाँ पर। और आर्मीना में जो है वो आप देखा होगा खबरों के अंदर के जहां पर बाज़ जगहों पर जो है वो अज़रबैजान ने जहां पर कंट्रोल वापस ले रहे हैं, तो आर्मीनियों ने जो है वो अपने गांव के गांव जो है वो अपने घरों को अपने हाथों से अपनी इमलाक को आग लगानी शुरू कर दी है। ये चंद जो है वो खबरें हैं जो कि हमने आपके सामने पेश की, और भी बहुत तराजियां हो रही हैं। मसलन जैसे तेहरान में अलकायदा के अहम दहशतगर्द की टारगेट किलिंग के ऊपर इसराइली दावा था, ईरान ने उसकी सख्ती से तरदीद की है, क्योंकि नजरियाती कोई मैच नहीं खाता। कहा कि अलकायदा के अरकान का ईरान में होना ये जो है वो मुमकिन ही नहीं है। तो इन तमाम चीजों को आगे जैसे जैसे प्रोग्राम आगे बढ़ेगा तो इसको मौजूद बहस बनाएंगे। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, पाकिस्तान में रौनकें लगी हुई हैं। एक तो गिलगित बल्तिस्तान में जो इलेक्शन थे, हस्बे मामूल जो अपोजिशन जमातें हैं उनकी तरफ से धांधली के इल्जामात हैं। जो इतवार को यानी कल जो पोलिंग हुई, अब तक के जो नताइज हैं, पीटीआई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 10 सीटें ले ली हैं, आज़ाद अरकान ने 7, पीपल्स पार्टी ने 3, नून लीग ने 2 और एमडब्ल्यूएम की तरफ से भी 1 सीट जीती गई है।
इस पर बात करेंगे आगे चल के। जो इल्जामात लगाए जा रहे हैं खासतौर पे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तरफ से, वो कितने ज्यादा सीरियस हैं, कितने संगीन हैं, और क्या शवाहिद होंगे। क्योंकि कल जो हम पूरा पोलिंग प्रोसेस जो देखते रहे हैं, अमूमन जो धांधली होती है जिस अंदाज से, या कुछ वोटर्स को शिकायत होती है कि उनको वोट डालने नहीं दिया गया, या बैलेट पेपर्स की चोरी के हवाले से कुछ बातें, तो ये ऐसे कोई मामला आज हमने देखे नहीं। लेकिन जैसे नतीजा निकला अपोजिशन की तरफ से, ये इल्जामात, बल्कि नतीजे से पहले, इलेक्शन से पहले भी इल्जामात लगाए जा रहे थे कि वहां पर धांधली होगी। और अब देखते हैं इस धांधली का, और जो अमेरिका में बकौल ट्रंप साहब की जो धांधली हुई, उसका क्या नतीजा निकलता है। फिलहाल जो जीतने वाले हैं वो जीत के बैठे हैं और इस वक्त मिठाइयां खा रहे होंगे। एक जो खबर पाकिस्तानी मीडिया पे उछल रही, वो तहरीक लब्बैक, खादिम हुसैन रिजवी साहब जो हैं, जैसे आपको जानते हैं, इससे पहले भी 2018 में उन्होंने एक धरना दिया था, 17 में। तो एक बार फिर वो फ्रांस के अंदर जो गुस्ताखाना खाके हुए उनकी छपाई के खिलाफ एक धरना दिए हुए थे फैजाबाद में, और वो एक संगीन शक्ल दोबारा अख्तियार कर रहा था। वजीर आजम इमरान खान ने वजीर मजहबी अमूर नूरुल हक कादरी साहब को मुज़ाकरात की हदायत दी। और कुछ देर पहले की खबरें हैं कि खादिम हुसैन रिजवी साहब इस मुज़ाकरात की वजह से वो राजी हो गए हैं धरना छोड़ने के ऊपर। ट्रांसपोर्ट और मोबाइल सर्विस जो बंद थी वो आहिस्ता आहिस्ता बहाल हो रही है। और फ्रांसीसी सफीर को निकालने के हवाले से अब जब शराइत सामने आएंगे कि किन शराइत पे ये धरना अब खत्म हो रहा है, इस पर आगे चल के बात करेंगे। तहकीकात हो रही हैं करप्शन की। 37-38 जो पाकिस्तानी सियासतदान हैं, जहांगीर तरीन जो अभी कुछ ही दिन पहले यूके से पाकिस्तान गए थे, उनके खिलाफ भी नए मुकदमात दर्ज हो रहे हैं। आज इमरान खान ने कुछ एसओपीज का दोबारा ऐलान किया, कहा कि कोरोना वायरस जो है वो पिछले कुछ दिनों से 4 गुना वहां पर इजाफा हो रहा है। तो पाबंदी लगाई जा रही है कुछ वहां पर गैदरिंग्स की, इंडोर शादियों के ऊपर, जो 300 से ज्यादा मेहमानों के हवाले से। और सबसे जो अहम और कंसर्निंग चीज है पीडीएम की तरफ से के लिए, वो ये कि जलसे और जुलूसों पे भी कहा जा रहा है कि हुकूमती पाबंदी होगी, जिस पर साबिक प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रजा गिलानी काफी नाला नजर आ रहे हैं। क्योंकि 30 नवंबर को मुल्तान में जलसा होगा, और वो उनके बकौल वो जलसा हर सूरत में होगा। तो ये यहाँ पर जो टकराव है वो क्या होगा, हुकूमत एसओपीज पर अमल करवा पाएगी या नहीं। पिछले दिनों मरियम नवाज साहिबा का जो बीबीसी को इंटरव्यू था वो भी जेर बहस रहा, क्योंकि इससे पहले नून लीग का ये बयानिया था कि असल जो लड़ाई है, असल झगड़ा इमरान खान से नहीं, उससे लाने वालों से है। लेकिन अब ये जो ताजा तरीन उनका यूटर्न कह लें या कुछ कलाबाजी या तब्दीली कह लें, अब नून लीग कह रही है कि अब वो फौज से बात करने को तैयार है, लेकिन इमरान खान उनकी हुकूमत को पहले हटाया जाए। एक अफसोसनाक वाकया कश्मीर में हुआ था, उसमें जो आला कारकर्दगी मोहम्मद बख्श अबड़ो जो पुलिस अफसर थे उन्होंने दिखाई। सिंध हुकूमत की अच्छी रवेश के उन्होंने उनके एजाज में एक तकरीब का भी एहतमाम किया। तो ये कुछ अहम खबरें हैं, इंशाल्लाह आगे चल के इस पर डिटेल बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मुसीफ भाई ने कुछ जो जिक्र छेड़े हैं उस पर वो कंप्लीट करें, और फिर हम साथ साथ बातें जारी रखेंगे। जी मुसीफ भाई। बिल्कुल सही। जो इस वक्त उम्मत मुस्लिमा के सुलगते हुए मसाइल हैं, जिसको जो इश्यूज को नॉन इश्यूज कर दिया गया, और उसको जो है वो एक इस्लामी मसले से एक अरबी मसले के अंदर बदलने की जो मजमूम कोशिश की गई है। जिस तरह से मसले फिलिस्तीन है, वहां पर क़िबले अव्वल मुसलमानों का है, और उसको जो है वो एक अरबी मसले के अंदर तब्दील करने की दोबारा मजमूम कोशिश की गई है। पहले उसको अरबी मसला ही बना के पेश किया गया था, मगर इनकलाब इस्लामी के आने के बाद इमाम खुमैनी ने उसको मसला इस्लामी के नाम से जो है वो लोगों के अज़हान के अंदर मुंतकिल किया कि ये अरबी मसला नहीं है, ये अरबी अक़वाम का नहीं है मसला, ये पूरी उम्मत का मसला है, मसला इस्लामी है। इसके अंदर चाहे इंडोनेशियन हो या पाकिस्तानी हो, हिंदी हो, कहीं का भी मुसलमान हो, किसी भी जबान बोलने वाला, ये उसका मसला है। ये सिर्फ अरबी जबान बोलने वाले मुसलमानों का मसला कतन नहीं है, ये सबका मसला है। और ये वो इस मसले को लेकर जो है वो आगे बढ़े, और पूरी दुनिया के अंदर यौमुल कुद्स के नाम से जो है वो उसका दिन मनाया जाता है, और इसको जो है वो इनिशिएट जो है वो इनकलाब इस्लामी ने किया।
اب اس کے اوپر جو کاری ضرب ماری ہے وہ متحدہ عرب امارات نے یہ کہہ کر کہ جی فلسطینیوں کے حق کی وجہ سے ہم اسرائیل کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں اور ہم اب آئندہ جو ہے وہ فلسطینیوں کے اوپر ظلم نہیں ہوگا اور ہم ان کے ساتھ پیس ڈیل کر رہے ہیں. مگر دنیا نے دیکھا کہ ٹھیک پیس ڈیل ہونے کے 15 دن کے بعد ہی اسرائیل نے دوبارہ وحشیانہ حملہ کیا اور فلسطینیوں کا قتل عام کیا، اور ابھی بھی کل سے اور آج تک جو ہے وہ حماس کے بعض ٹھکانوں کے اوپر اسرائیل کے حملوں کی خبر آ رہی ہے، جو کہ یہ دو طرفہ ہے. حماس نے بھی حملہ کیا ہے، یہ بات نہیں کہ صرف وہی کر رہے ہیں، حماس نے بھی حملہ کیا مگر اس کے جواب میں وہ بھی حماس کے ٹھکانوں میں حملہ کر رہے ہیں. مگر ان کے جو حملے ہوتے ہیں اس میں صرف حماس کے لوگ نہیں بلکہ ایک عام شہری جو ہے وہ بھی نشانہ بنتا ہے اور وہ بھی بربریت کا نشانہ بن جاتا ہے، لقمہ اجل بن جاتا ہے. متحدہ عرب امارات 2 ستمبر 1971 کو بارز وجود میں آیا تھا. اس ملک کے بانی شیخ زید بن سلطان النہیان تھے. یہ ملک 80,600 مربع کلومیٹر پر مشتمل ہے اور بر اعظم ایشیا کے جنوبی حصے میں سعودی عرب کے مشرق میں واقع ہے. گزشتہ کچھ عرصے سے متحدہ عرب امارات کے دیگر ممالک میں مداخلت کی پالیسیز جو وہ سامنے آئی ہیں، ورنہ آپ نے دیکھا تھا کہ وہ ایک ٹورزم کا ایک مرکز تھا، لوگ جاتے تھے، نوکریاں کرتے تھے، گھومتے تھے، پھرتے تھے. اس کا کسی پولیٹکس کے اندر نام نہیں آتا تھا. ہمیشہ جو کرٹیزم ہوتی تھی وہ سعودیہ کے ہی کردار کے اوپر ہوتی تھی اور مذہبی فرقہ واریت کو ہوا دینے کے حوالے سے وہی جو ہے وہ سامنے آتے تھے، کوئی متحدہ عرب امارات کا نام نہیں آتا تھا. مگر اچانک دیکھا گیا کہ 9/11 کے بعد دیگر ممالک میں بڑھتی ہوئی عوامی تحریکوں کو کچلنے میں متحدہ عرب امارات کا جو ہے وہ کردار جو ہے وہ سامنے آیا، اور اس کے بعد سے متحدہ عرب امارات جو ہے وہ سعودیہ کے ساتھ ساتھ کاندھے سے کاندھا ملا کر جو ہے وہ آگے پیش ہو گیا، اور یمن کے اندر سعودیوں کے ساتھ مل کر انہوں نے کولیشن بنا کے حملہ کیا اور یمن کے اندر مسلمانوں کا قتل عام کیا، جو کہ پوری دنیا سے مسلمانوں کے دل کے اندر ایک چیز تھی کہ وہ پوچھتے تھے کہ اصل مسلمانوں کا جو دشمن ہے اسرائیل، اس کے ساتھ تو اس کے اوپر تو آپ ایک بیان تک نہیں دیتے، اور یمن کے اوپر آپ بمباری کر رہے ہیں. مگر مسئلہ یہاں پر رکا نہیں اور اسرائیل سے جو ہے وہ دوستی ہو گئی. اپنا جو ٹاور ہے اس کو جو ہے اسرائیل کے جھنڈے سے سجا دیا گیا. مگر یمن کے نہتے مسلمانوں پر، چاہے وہ عید کا روز ہو یا بقرعید کا روز ہو، ماہ مبارک رمضان کے روزے ہوں، ان کے اوپر بمباری جو ہے وہ ترک نہیں ہوئی. متحدہ عرب امارات خطے میں اسرائیل مخالف مزاحمتی گروہوں جیسے حماس، حزب اللہ، اسلامی جہادی وغیرہ اور امریکی اسرائیلی سازشوں کا باقاعدہ حصہ بنا ہوا ہے. اسی طرح متحدہ عرب امارات نے خطے سے متعلق امریکہ اور اسرائیل کے منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے جو ہے وہ شام کے اندر ایک بہت بڑی کارروائی کر رہا ہے. شام میں جو ہے وہ جو دہشت گردوں کے بڑے بڑے گروپ ہیں ان کی کہا جا رہا ہے کہ یہ اسلام ٹائمز جو ہے اس کو کوٹ کر رہا ہے کہ وہ اس کے ساتھ متحدہ عرب امارات کے ساتھ جو ہے وہ رابطے میں ہیں، اور وہاں پر جو ہے وہ مسلسل دہشت گردوں کو تعینات کیا جا رہا ہے اسرائیل کی حمایت میں اور اسرائیل کے سامنے، جس کو بار بار کہتے چلے آئے کہ یہ دفاعی شیلڈ کے طور پر ہے. جو تکفیری دہشت گرد پوری دنیا سے شام لڑنے جاتے ہیں وہ اسرائیل کو تحفظ دینے کے لیے، تاکہ اسرائیلی فوجیں اور ان کی جو سیکیورٹی فورسز ہیں ان کو نقصان نہ ہو، ان کے بجائے یہ مارے جائیں، اور یہ سامنے ایک دفاعی شیلڈ کا کام کرتے ہیں، انسانی دیوار کا کام کرتے ہیں. تو اس کے اندر جو ہے وہ متحدہ عرب امارات کا دوبارہ سے جو ہے وہ میڈیا کے اوپر کوٹ کیا جا رہا ہے کہ وہ اس کے اندر جو ہے وہ پوری کوشش کر رہا ہے کہ مسلسل وہاں پر شام کے اندر گڑبڑ رہے اور کسی صورت اس میں جو ہے وہ امن نہ آنے پائے. اس کے اندر یہ بہت ہی عجیب قسم کا کردار ہے. مگر اب معاملات جو ہے وہ آگے، حد سے زیادہ آگے نکل چکے ہیں. اب مسلمانوں کی پوری مجموعی طور پر اگر دیکھا جائے تو مرجعیت کے علاوہ کوئی اور مسلمانوں کی قیادت نظر نہیں آتی کسی اور فرقے کی، جس کو یہ کہا جائے کہ پوری دنیا میں ایک لیڈر کوئی آواز لگائے اور تمام ہی کوئی ایک فرقہ لے لیں، وہ مکمل اس شخص کے بات کے اوپر متحد ہو، ایسا نظر نہیں آتا. اگر نظر آتا ہے تو وہ اہل تشیع کے اندر مرجعیت میں نظر آتا ہے، جہاں پر سیاسی مرجعیت اپنے پورے وجود کے ساتھ اظہار وجود کر رہی ہے، چاہے عراق میں آیت اللہ سید علی سیستانی کا کردار ہو یا ایران سے رہبر معظم سید علی خامنہ کا کردار ہو. یہاں پر جو ہے وہ سیاسی محاذ نظر آتا ہے اور یہی وہ تکلیف ہے جو کہ ان کو کھائی جا رہی ہے. مگر اس کے علاوہ مسلمانوں کے دیگر فرقوں میں جو ہے وہ مختلف ملکوں کے اندر مختلف صورتوں کے اندر تو بیٹھے ہیں، مگر کہیں پر اجتماعی طور پر ایک جگہ پر پاور کا مظاہرہ نہیں کر پاتے. اسی وجہ سے متحدہ عرب امارات کو کھلی چھٹی ملی ہے کہ وہ اپنے اسلامی قوانین کے اندر بانگ دہل تبدیلیاں کریں، محرم نامحرم کی تمیز ختم کر دیں، شراب خریدنے پر، پینے پر لے کر ٹریول کرنے کے اوپر سب قانون انہوں نے ختم کر دیے، سب الاؤ کر دیا. تو یہ ان کو معلوم ہے کہ پوری دنیا میں مسلمانوں کی طرف سے کہیں سے ریئیکشن نہیں آئے گا. یمن کا معاملہ ہے آپ کے سامنے، اس طرح سے ہم نے کہا. میں تیزی کے ساتھ اپنے سیگمنٹ کو ختم کرنے کی طرف لے کے جاؤں گا.
کہ یمن کے اندر جو ہے وہ الماس فوجی اڈے کے اوپر دوبارہ جو ہے وہ یمنی حوثیوں نے جو ہے وہ قبضہ کر لیا اور جو ہے وہ 4 فورسز کو مار کے بھگا دیا۔ اب یہ سنتے چلے آئے کہ یمن کا اور سعودیہ کا آخر جھگڑا کیا ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ ایک عرصے دراز سے سعودی عربیہ ان کے کچھ علاقوں کے اوپر قبضہ کر کے ان کی پوری دولت و ثروت کو، ان کے وہ بہت آئل رچ کنٹری ہے اور مسلمانوں کا عربوں کا سب سے غریب ملک ہے۔ اس کی وجہ یہی کہ ان کے سارے وسائل ان کے پاس نہیں آتے بلکہ جارے سعودی فورسز وہ لے جاتی تھی۔ تو جب سے وہاں پر اعلان جنگ ہوا اور ان کے ساتھ مذاکرات ناکام ہوئے، انہوں نے اس کو فوجی حملہ شروع کر دیا اور جو ہے وہ تباہی آپ کے سامنے، نظروں کے سامنے۔ مگر ہم خبر دیتے چلے آئے کہ یمن میں مارب میں انصار اللہ کی پیش قدمی مسلسل جاری ہے اور سعودی فورسز جو کہ تمام تر جدید ترین اسلحے کے ساتھ لیس ہیں، مگر ان کو سالوں سے جو ہے وہ ناکامی کا منہ دیکھنا پڑ رہا ہے، جو وہ چند ہفتے کے اندر اس کو ختم کرنے کے دعوے دار تھے۔ یہ ہنوز معاملہ وہیں پر ہے، اس کے اندر کوئی اور مزید جو ہے وہ واضح تبدیلی سعودیوں کے حق میں کوئی رونما نہیں ہوئی ہے۔ امریکہ میں جو ہے وہ صدارتی انتخابات ہوئے ہیں، آپ کے سامنے ہے ڈونلڈ ٹرمپ جو کچھ کہہ رہے ہیں، اور وہاں پر 12 الیکشن ہو چکے ہیں، نئے پریزیڈنٹ کا انتخاب عوام نے کر دیا ہے، مگر جو ہے وہ انہوں نے اپنی کچھ نئی پالیسیز کا بھی اعلان کیا، جس میں وہ کہتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ سے اور افغانستان سے ہم فوجوں کو کم کریں گے۔ یہ اعلان پہلے بھی ہوتے چلے آئے ہیں، مگر اس کو ٹائم دینا ہوگا، لیٹ سی، اس کو دیکھنا پڑے گا کہ ابھی یہ بیانات ہیں، مگر حکومت سنبھالنے کے 5-6 مہینے کے بعد کیا اقدامات ہوتے ہیں۔ آیا لوگوں کی رائے یہ بھی ہے کہ ڈیموکریٹس آئے ہیں تو یہ دوسری جگہوں پہ کہیں حملہ کریں گے؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نہ کہ حملہ کریں، ہم اپنی فوجوں کو واپس لائیں گے۔ اب یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ جو ہے وہ اصل حقیقت اس کی کیا ہے۔ جو بیانات ہیں وہ ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دیے کہ ابھی تک کی ہمارے پاس یہ اطلاعات ہیں۔ بہترین بہترین، بہت شکریہ۔ اور کل سنا ہے کچھ جھڑپیں بھی ہوئی ٹرمپ صاحب اور بائیڈن صاحب کے جو حمایتی ہیں، اور اب دیکھیں 20 جنوری کو جو حلف برداری ہو پائے گی نہیں ہو پائے گی، کیا معاملہ ہوگا۔ لیکن ان کے وزیر خارجہ جو پومپیو ہیں اس وقت ٹرمپ صاحب کے، انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ شاید بہت آسانی سے ہو پائے گا۔ تو کچھ جو تو سوجھ بوجھ کے لوگ ابھی بھی ٹرمپ صاحب کے ساتھ ہیں، تو وہ چاہ رہے ہوں گے کہ اس میں اب زیادہ اب جگہ سائی کا موقع نہ دیا جائے۔ تو ناظرین، کچھ دیر میں ہم آپ کی کالز لیں گے، آپ کی کالز آ رہی ہے، لیکن کچھ 5-10 منٹ جو ہمارے پاس ہے وہ بھی ذرا ہم آپ تک پہنچا دیں، اور اس کے بعد ساری سٹوریز پر آپ کی بھی بحث ہوگی اور سب کی رائے جانیں گے۔ دوسری بھائی، سب سے پہلے ہم شروع کرتے ہیں جو تحریک لبیک کی طرف سے جو دوبارہ جی کل سے احتجاج ہو رہا ہے، پھر دھرنے کا اعلان ہو گیا، اور جو مطالبہ کیا جا رہا ہے وہ فرانس کے سفیر کو نکالنے کا مطالبہ کیا جا رہا تھا، اور وجوہات یہی ہیں گستاخانہ خاکے۔ اس سے پہلے جب ان کا اجرا ہوا تھا، فرانسیسی صدر کی طرف سے کچھ خیالات جب لوگوں تک پہنچے تو اس کی دنیا بھر میں مذمت کی گئی، اور جس طرح سے پاکستان کو اس کا ریئیکشن دینا چاہیے تھا سفارتی سطح پہ، اگر تو دینا ایک موڈ ہے یا اس کی اہلیت ہے، تو پھر تو یہ مطالبہ بالکل جائز ہے کہ سفارتی تعلقات کو وقتی طور پہ ان کو ختم کیا جائے، اگر صحیح معنوں میں آپ کو احتجاج ریکارڈ کروانا چاہتے ہیں بحیثیت جو ایک تعمیر ہو رہی ہے مدینہ کی ریاست جو بقول عمران خان، اگر تو اس کانسیپٹ کو لے کے ہم دیکھیں تو پھر تو یہ مطالبہ تحریک لبیک کا جائز ہے۔ لیکن جس طرح سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے، یا کچھ لوگ اگر کیپٹل کی طرف آ کے چڑھائی کرنا شروع کر دیں، تو یہ یقیناً ایک امن و امان کے لیے ایک صورتحال کریٹ کرتا ہے۔ وہاں پر نہ صرف فرانس کا سفارت خانہ ہے بلکہ دنیا بھر کے جو ممالک ہیں وہاں ان کے سفارت خانے، تو ایک اگر کیپٹل میں اس قسم کی انسیکیورٹی ہو جائے گی تو وہ بہت مشکل ہوگا۔ لیکن کیونکہ اس سے پہلے ان کو باقاعدہ اکوموڈیٹ کیا گیا تھا، پیسے بانٹے گئے تھے، تو پھر اس قسم کی جو قوتیں ہیں ان کو پھر ماننا بہت زیادہ، منوانا بلکہ بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ اس وقت کہا جا رہا ہے کہ وزارت مذہبی امور یا نور اللہ قادری صاحب جو وزیر ہیں، انہوں نے مذاکرات کی کامیابی کا اندیا دیا ہے، اور کچھ دیر میں خادم حسین رضوی صاحب اس کا باقاعدہ اعلان کریں گے۔ لیکن جیسے اس سے پہلے میں نے کہا کہ اعلان کیا جائے گا، ظاہر اس کے اوپر کوئی شرائط نامہ تحریر ہوگا، اس کی کچھ شرطیں ہوں گی، وہ کیا شرطیں ہوں گی اور اس پہ کس کس کے سگنیچرز ہوں گے، یہ بڑی اہمیت کے حامل ہوں گے۔ اور ایک جو ہم نے دیکھا کہ تحریک لبیک کا آسیہ بی بی جو ایک عیسائی خاتون کی رہائی کا حکم دیا گیا تھا، اس وقت بھی
تحریک لبیک اسلام آباد میں دھرنا ہوا اور کافی ایک سخت قسم کی ریمارکس آئے تھے ان کی قیادت کی طرف سے اور ان کی گرفتاریاں بھی ہوئی تھی. اس کے بعد سے لے کے آج اب دوبارہ یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے. لیکن اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ شاہد خاقان عباسی صاحب میاں صاحب کے بعد نئے پرائم منسٹر بنائے گئے تھے تو کافی حکومت کے معاملات اس سے کنٹرول سے باہر ہو چکے تھے اور اس میں کہا جا رہا ہے کہ وہ قوتیں بھی شامل تھی کہ جو میاں صاحب کی حکومت کے خلاف تھی. لیکن اس وقت ایک پیج پر ہونے کا فائدہ عمران خان کی حکومت کو یہ ہے کہ ایسی قوتیں ایسے دھرنے جو ہیں وہ اب ایون یہ تو دھرنوں کی بات ہے، کاف لیگ کی جو کچھ خیالات یا غم و غصہ ہوتا ہے وہ بھی عمران خان جو ہیں ان کو کسی خاطر میں نہیں لاتے، کیونکہ ایسی قوتیں ایسی جماعتیں جو ان کی حکومت کے لیے معاون اور مددگار ہیں اور جن کی وجہ سے ان کے ساتھ ہیں، تو عمران خان نے شاید ان قوتوں کو ان کے ساتھ ڈائریکٹ کر دیا ہوا ہے کہ بھائی آپ جانیں اور وہ جانیں. ان کے ناز ان کے نخرے اٹھانے کے لیے عمران خان 1 منٹ دینے کو تیار نہیں ہے. ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے چودھری شجاعت جب بیمار تھے تو صرف فون پر انہوں نے ان کی مزاج پرسی کی ہے. آج صدر صاحب بھی گئے ہیں، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان ان قوتوں سے ڈائریکٹ ڈیلنگ کے لیے کوئی اتنا خاص آمادہ نہیں ہوتے. ان کے ڈیلنگ کے لیے ان کی بقول جو قوتیں ہیں وہ ان کے سامنے ڈائریکٹ ہیں. تو پہلے تو اس پر کومنٹس تھوڑے مصیب بھائی آپ کے اور ناظرین آپ بھی اب شامل ہو سکتے ہیں، الیکشن کے اوپر بعد میں جائیں گے. یہ جو دھرنا ہے اور جو مطالبہ ہے سب سے پہلے اس کو کیسے لیا جانا چاہیے کہ غصہ خانہ خاکے ہیں اس پہ محض مذمتی بیانات آ جانا وہی کافی تھا یا اس سے آگے کچھ سوچنا پڑے گا خاص طور پہ پاکستان کو؟ دیکھیں جہاں پر بات دھرنوں کی ہوتی ہے اور اس کی ہوتی ہے، اس نہج کے اوپر تحریک پہنچتی کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب حکومت اسلامی ہو، منشور اس کا اسلامی ہو، اسلام کے نظریے کے نام پر ہماری سے وجود میں آئی ہو اور ایسے حساس موضوع کے اوپر جو ہے وہ ویسا ریئیکشن نہ آئے تو عوامی جذبات آتے ہیں اور عوام جو ہے وہ قابو سے باہر ہوتے ہیں. کسی بھی صورت سے لا اینڈ آرڈر کو ہاتھ میں لینے کی لوگوں کی حمایت نہیں کی جاتی. کسی بھی مہذب معاشرے کے اندر اس کی حمایت نہیں کی جائے گی کہ وہ یہ کہے کہ بہت ٹھیک کر رہے ہیں جی، پارلیمنٹ گھیر لی بہت اچھا کیا، سپریم کورٹ گھیر لی بہت اچھا کیا. یہ مہذب معاشرے کے اندر ان چیزوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے. مگر یہ سب کیوں ہوتا ہے؟ اس کے جو ہے وہ اس کی جڑوں کو اگر ڈھونڈا جائے، کھنگالا جائے یہ وجوہات کیا ہیں، تو اس کی وجہ یہی ہے کہ جب لوگوں کی امنگوں کے اوپر حکومتی پالیسیز نہیں پوری اترتی تو وہ مشتعل ہو کر روڈوں پر آتے ہیں اور اپنے غم و غصے کا اظہار کرتے ہیں. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ اگر پاکستان فرانسیسی سفیر کو نکال بھی دے تو اس سے کیا فرق پڑے گا؟ بات یہ ہے کہ امت مسلمہ کے جتنے بھی تمام ممالک ہیں وہ تو اسرائیل کے آگے جو ہے وہ ان سے جو ہے وہ باقاعدہ اپنی تمام جو لگامیں ہیں ان کے ہاتھ میں دے رہے ہیں ایک کے بعد ایک. اگر پاکستان یہ کرتا ہے تو پاکستان بھی دیکھتا ہے کہ اس کے معاشی معاملات بھی ہیں IMF کے ساتھ، اس کے اور معاملات بھی ہیں، قرضوں کا مسئلہ بھی ہے. یہاں پر اس کی وہ اسٹیٹ پالیسی کے پورے چھان بین کر کے لے گا کہ یہ معاملات جس بات سے ٹیکل کرنے والے نہیں ہیں. اس میں اور بہت ساری چیزیں ہیں کہ اگر ہم کسی کے سفیر کو نکالتے ہیں تو اس سے جو لابنگ ہوگی اس میں ہمیں اور کہاں پر سیٹ بیک آئے گا، اس کا ہمارے پاس بیک فائر کیا ہو جائے گا. حکومت اپنی نگاہ سے دیکھتی ہے. عوامی غصہ خالص ایک اسلامی فکر کے حساب سے ان کا بالکل جائز ہے، مگر لا اینڈ آرڈر کو ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، سویلائز طریقہ ہونا چاہیے. یہ کون سی بات ہے کہ آپ نکلے ہیں تحفظ رسالت کے لیے اور مسلمانوں کی املاک کو آگ لگا دیں یا لوگوں کی گاڑیوں کو آگ لگا دیں؟ تو وہ جو روڈوں پہ گاڑیاں جلائی جاتی ہیں یا بیگ لوٹے جاتے ہیں یا پتھر مارے جاتے ہیں، جو چیزیں ٹوٹتی ہیں، وہ سب بھی آپ کی اپنی ہیں، آپ کے اپنے لوگوں کی. ان چیزوں کو لوگوں کو جو احتجاجی ہیں ان کو سمجھنا بھی چاہیے. مگر اسٹیٹ پالیسی کے مسائل الگ ہوتے ہیں. احتجاج کی کال اپنی جگہ پر، ان کا مطالبہ 100% درست ہے، مگر حکومت پھر میں یہی کہوں گا کہ اپنے پورے اسٹیٹ کے پورے معاملات کو دیکھ کر جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے، جذبات سے فیصلہ نہیں کرتی. کیونکہ پاکستان اس وقت قرضوں کے اوپر چل رہا ہے، معاشی عدم استحکام ہے، سی پیک کا معاملہ ہے، اندرونی بیرونی دشمنوں کا سامنا ہے. تو اگر اس طرح سے ہارش ہو کر اور اسٹیپ لیے جائیں گے تو اس کا بیک فائر کہاں پر ہوگا اور کیا کیا چیزیں دیکھنی پڑیں گی، کیا کیا نئے دشمن سامنے کھڑے ہو جائیں گے. ان تمام چیزوں کو حکومت پاکستان یقیناً دیکھ رہی ہوگی، اسی وجہ سے وہ ابھی تک خاموش ہے. اور ایک اس حکومت کی طرف سے یہ اسٹیپ ضرور اٹھایا گیا کہ وہاں ان کے سفیر کو طلب کیا گیا اور باقاعدہ احتجاج بلا کے کیا احتجاج گیا. کیا. اس سے پہلے تو کوئی سفیر بھی طلب نہیں کیے جاتے تھے. اور دوسرا اس کے اور بہت سے طریقے ہو سکتے ہیں
کہ جیسے تجارتی طور پہ کچھ اس میں منقطع معاملات کر دیے جائیں، یا عام عوام جو ہے، جو ایک کیمپین چلی تھی کہ پروڈکٹس کے حوالے سے اس پر بائیکاٹ کیا جائے، تو یہ سارے ایسے اقدامات ہیں، لیکن پھر بھی پاکستان اس سٹیپ کو اٹھانے کے ابھی قابل ہے، یا جیسے آپ نے اس کی بہت سے مضمرات بتائے دیکھیے کہ اس کے یہ سائیڈ ایفیکٹ ہو سکتے ہیں، تو ایسا لگنا، دیکھیے فاروق بھائی، ایسا اس پر مطالبہ بہت مشکل ہے جی۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس پر اقوام متحدہ میں بات ہونی چاہیے کہ جو آپ نے قانون پاس کیا ہوا ہے کہ جناب عالی آزادی اظہار کے اندر آپ کسی کو کچھ بھی کہہ لیں، تو کسی پروفٹ کی توہین نہیں ہونی چاہیے، کسی ریلیجن کی توہین نہیں ہونی چاہیے، کسی کے خدا کی توہین نہیں ہونی چاہیے۔ بعض جگہوں پر ایک خدا نہیں ہے، لوگوں کے لاکھوں اور کروڑوں خدا ہے، بعض مذاہب ایسے ہیں، بعض جگہ مختلف پیغمبروں کے ماننے والے ہیں، مطلب مختلف عقائد ہیں۔ تو اگر مجموعی طور پر بات کر لی جائے کہ اس کا ایک قانون پاس ہونا چاہیے، اس پہ یہ نہیں کہ جی مسلمان کو کچھ کہہ دیا تو تمام مسلمان ممالک اس وقت ہوش میں آئیں گے۔ تمام ہی انسان ہیں، چاہے وہ مسیحی ہوں، چاہے وہ یہودی ہوں، چاہے وہ پارسی ہوں، چاہے وہ اہل ہندود ہوں یا وہ مسلمان ہوں، تمام بالآخر انسان ہیں۔ سب کی فیلنگز اپنے اپنے مذہبوں کے ساتھ، اپنے اپنے ادیان کے ساتھ ایک جیسی ہے۔ اس کے اوپر ایک مشترکہ ایک پلیٹ فارم تشکیل دے کر اقوام متحدہ میں بات ہونی چاہیے، تمام مسلمان ممالک کی بات کریں کہ وہ یہ قانون پاس کر دیا جائے کہ آزادی اظہار میں یہ شق نکال دی جائے کہ آپ کسی کے مذہب کی، کسی کے دین کی توہین کر سکتے ہیں۔ آزادی اظہار کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ آپ کسی کے دین کے اوپر حملہ آور ہو۔ یہ چیز اگر قانون سازی ہو جائے، یہ تمام چیزیں ہو جائیں، تو اس کا آنے والے ان فیوچر جو ہے وہ اس کا راستہ روکا جا سکتا ہے۔ سفیر ملک بدر کر دیں گے، 2 مہینے بعد سفیر واپس آ جائے گا، 6 مہینے بعد وہ پھر خاکے شائع کر دیں گے، پھر آپ سفیر نکال دیں گے۔ تو یہ اس کا مسلسل مستقل بنیادوں کے اوپر حل نہیں ہے۔ مستقل بنیادوں پر حل یہی ہے کہ اقوام متحدہ میں اس کی قانون سازی ہونی چاہیے، اس کا بل لے کر جائیں، تمام مسلم ممالک اس بات کے اوپر پوری اقوام عالم کو قانع کریں کہ جس طرح آپ کے مقدسات ہیں، آپ کو تکلیف ہوتی ہے، ہمیں بھی ہوتی ہے، نہ ہم کریں نہ آپ کریں نہ کسی اور کو کرنے دیں۔ اگر یہ بل پاس ہو جائے تو اس میں بڑی بڑی حکومتیں ملوث نہیں ہوں گی، اور اس طرح سے بائیکاٹ اور یہ تمام چیزوں سے مسائل حل نہیں ہوں گے۔ بالآخر مسلمان فرانس کے اندر بڑی تعداد میں رہتے ہیں، اگر ہم پوری دنیا سے بائیکاٹ اور یہ تمام چیزیں کریں گے تو وہ ان کا وہاں پر جینا حرام کریں گے۔ تو ان تمام چیزوں کو مستقل بنیادوں پہ حل کرنے کے لیے سویلائزڈ طریقے سے راستہ ڈھونڈنا ہوگا۔ بہترین جی، بہترین۔ لیجیے ناظرین، کالز کا آغاز کرتے ہیں۔ پہلے کالر ہمارے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام فروغ بھائی، آپ کو مشکل کو بہت بہت سلام۔ بہت شکریہ۔ وعلیکم بہت السلام۔ وعلیکم ساری السلام ورحمۃ چیزیں اللہ۔ آپ نے بہت سارے پوائنٹ، لیکن یہ ایک دفعہ میں نے جی جی اینڈ پہ جا کر تقریباً پھر آدھے گھنٹے بعد ٹھیک ہے، ٹھیک پوری ہے باتیں نہیں ہو سکیں گی۔ جی جی۔ ایک تو سب سے پہلے مبارک ہو آپ کو کہ شیخ رشید کی باتیں وہ ساری کی ساری پوری ہوئی، پھر 2 سیٹیں لینی انہوں نے، ٹھیک ہے۔ تو 15 دن بولنے کا فائدہ۔ ہاں یہ فائدہ ان کو ہوا، انہوں نے ٹوپیاں کافی اکٹھی کر لی دونوں نے۔ ٹھیک ہے۔ وہ ٹوپیاں جو علاقائی نا لباس انڈیا والے بہت، کہتے تھے جتنی نہروں نے دھوتیاں نے بدلی، آپ نے وزارتیں بدلی، انہوں نے ٹوپیاں بہت بدلی ادھر، بالکل صحیح۔ مریم نواز نے اور بلاول نے۔ ٹھیک۔ وہ میرے خیال ایک ایک بوری اکٹھی ہوگی ٹوپیاں، ابھی ان کی ٹوپیاں نہیں ختم ہوگی جب تک یہ زندہ ٹوپیاں ہے نا، بہت ہے ہمارے ویسے ادھر سیاستدانوں آ کے کے بھی پاس۔ پہنتے رہے جتنے وقت۔ دوسرا مراد سے کہتا ہے جب میں عوض باللہ پڑھتا ہوں نا اسمبلی میں، تو بلاول اٹھ کے بھاگ جاتا ہے، عوض باللہ کہ میں نے پڑھ لو تو پتہ چل جاتا ہے وہ کیوں بھاگتا ہے۔ صحیح صحیح صحیح۔ اچھا، ابھی آپ رضوی کا بھی ذکر چلا، آپ دیکھ لیں یہ لوگ پالے ہوتے ہیں دوسروں نے، اور وہ ان کو چھوڑتے ہیں، اس کی رسی تھوڑی سی ڈھیلی کرتے کہ ذرا تھوڑا سا نا کر کے ہو ذرا، تاکہ پتہ چلے کہ ہم ابھی ہمارے ساتھ ہیں، لیکن نام دین کا کر کے۔ اور آپ دیکھیں کہ 56 ممالک ہیں۔ ایک چھوٹا سا واقعہ میں آپ کو کوٹ کرتا جاؤں، 80 میں ہم نے سعودی عرب جانا تھا تو ویزے لگ چکے تھے، پاکستان سے اچانک انہوں نے کہا کہ نہیں جائیں گے، روک دیے ہمارے بیچ پاکستان لاہور سے۔ پوچھا تو کیا ہوا ہے، شہزادی تھی ایک، اس نے سعودیہ کی شہزادی، اس نے ادھر انگریز سے شادی کر لی، اور انہوں نے کہا کہ چلو اٹھاؤ اپنی کمپنیاں ساری جتنی وہاں پہ کنسٹرکشن کمپنیاں سعودی عرب سے نکالو باہر۔ جب ان کو حکم ملا کہ نکالو، 15 دن کے دو کے بعد انہوں نے صلح کی، اس جناب جو آپس میں معذرت کی انہوں نے، تو پھر انہوں نے اس کو بہانے سے بلا کے پھر قتل تو کر دیا دونوں کو، لیکن شہزادی کی وہ فلم بن گئی تھی، آپ کو زیادہ میڈیا والوں کو زیادہ پتا ہوگا اس چیز کا، 80 کی یہ بات ہے۔ تو یہ اسلام کی خاطر 56 ممالک ایک شہزادی کے لیے تو یہ اتنا کچھ کر سکتے ہیں، تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں کچھ ان کو شرم آتی ہے؟ ملک ہے اور کتنی بدنامی ہے ہوتی ہے، اور یہ کیوں ہوتی ہے
کہ یہ جیسے خادم رضوی ایک اٹھ پڑتا ہے اور جو نا آگے لگا کے اب لوگوں کا کاروبار، کسی کا موٹر کا آگ لگا دی، کار کو لگا دی، دکانیں لوٹ دی، گھر کا خزانہ اپنا کھانا پینا لے گئے، یہ احتجاج ہوتا ہے؟ یہ دین کہتا ہے کہ لوگوں کو نقصان پہنچاؤ؟ پیسفل کر کے دکھاؤ ان کو کہ بھوکے رہ کر، پیاسے رہ کر، کہ ہم دین کی خاطر یہ ہیں، ہم اپنی جان قربان کر دیں گے، وہاں پہ شہادتیں ہو جائیں بھوک سے۔ لیکن یہ جو کرتے ہیں ہر دفعہ، یہ کاروبار اپنا کر کے نکل جاتے ہیں، پھر وہی فضل الرحمان جیسے کر رہے ہیں، ایم این اے ایم پی کی سیٹ نہیں ملی تو وہ دیکھ لو 1 سال دھرنا لگایا، اب ان کو سب کو لے کے نکلا ہوا ہے۔ صحیح ہے، اور یہ نکل کورونا میں دیکھ لو، بہت شکریہ احمد صاحب، تو وہ جلوس نہیں ہونے دیں گے، جلسے نہیں ہونے دیں گے۔ ٹھیک ہے، یہ خدا کا خوف کریں، لوگوں کو مرواتے ہیں۔ سب سے پہلے تو اپنے کنبہ کو لانا چاہیے کہ چلو جلوس میں جلسے میں چلو، سب سے پہلے ان کو بٹھانا چاہیے۔ ٹھیک، اگر کورونا سے خوف نہیں ہے نا، لوگوں کو مرواتے ہیں، اپنوں کو پہلے مرائیں۔ خدا حافظ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بالکل صحیح۔ ناظرین، ابھی ہم بات کر رہے تھے جو دھرنا ہوا اسلام آباد میں، کہا تو جا رہا ہے کہ اب اس میں مذاکرات کامیاب ہوئے ہیں اور ابھی تک اعلان نہیں کیا گیا، یا کم از کم ہمارے میڈیا پہ اس پر بات نہیں ہو رہی تھی۔ اچھا، ایک تھوڑا سا اور اینگل اس پر بات کریں کہ جب سن 17 میں دھرنا ہوا اور اس وقت تو لائیو ٹرانسمیشن بھی ہو رہی تھی، وہ سب گالیاں وہ دکھائی جا رہی تھی، تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ واقعی اس وقت جو نواز شریف صاحب کی حکومت تھی، ایون جو وزیر قانون تھے ان کو استعفیٰ دینا پڑا، تو ریاستی جو یہ اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اتنے دن جو انہوں نے دھرنا دیا، ان کو کھانے کہاں سے مل رہے تھے، اور اب یہ معاملہ اگر سمٹ رہا ہے تو 1-2 دن میں ہی سمٹ جانا، تو اس کا مطلب ہے وہ ایک تاثر ہے کہ ایسی قوتیں ہم خود پالتے ہیں، خود پوستے ہیں، اور کبھی پھر وہ ہاتھوں سے باہر نکل جاتے ہیں، کبھی مان کے وہ واپس گھروں میں آ جاتے ہیں۔ تو یہ تو ملک کے لیے بہت نقصان دہ ہے اگر تو ابھی تک اس روش میں چل رہے ہیں۔ جو پہلے پاس میں ہوا وہ کافی افسوسناک ہے، لیکن اس سے زیادہ افسوسناک اب اس سے بھی زیادہ اس لیے ہے کہ اگر ہم نے وہ اس ڈگر سے اپنے آپ کو ہٹایا نہیں ہے، تو اگر تو آج یہ چلے جاتے، اس کا مطلب ہے یہ کسی نہ کسی کے کہنے میں تھے جب وہاں پر اس وقت اڑے رہے اور اس وقت جانے کو تیار ہو گئے اچانک ہی۔ تمام چیزیں دیکھیں، پیچھے سے معلوم ہے کہ اس وقت جب فیض آباد دھرنا ہوا تھا تو کس نے آ کر مذاکرات کیے تھے، کیا معاملات ہوئے تھے۔ اس طرح پاکستان میں نہیں ہوتا، اشارے پہ ہی جو ہے وہ یہ فورسز حرکت کرتی ہیں، لوگوں کو جمع کرتے ہیں، ان کی غربت سے، ان کی جہالت سے، بعض دفعہ ان کے جذبات سے کھیلا جاتا ہے، اور یہ سب پری پلاننگ ہوتا ہے، اور اس کے بعد جب معاملات طے ہو جاتے ہیں تو واپس آ جاتے ہیں۔ بھائی تھوڑا سا انٹرنیشنل نیوز بھی بنوانی تھی کہ عوامی رد عمل آ رہا ہے اور یہ ہے وہ ہے، اور اس کے بعد کرنا کرانا کچھ نہیں، واپس آ گئے۔ جس طرح سے میں نے کہا نا کہ اس کا سویلائز طریقے سے حل تمام مسلمان ممالک کو مل کے اگر یہ کچھ کرنا چاہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت کا اگر پاس رکھنا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ سنسیئر ہیں، ان کی شفاعت کے قائل ہیں، تو اقوام متحدہ میں جا کر اس کی قانون سازی کا، اس کے علاوہ اور کوئی صورت نہیں ہے۔ آپ کب تک احتجاج کریں گے، کب تک سفیروں کو نکالیں گے؟ سفیر 2 مہینے بعد واپس آئے گا، 6 مہینے بعد خاکہ پھر بن جائے گا، پھر آپ یہ ہوئے بھائی جہاں جس پوائنٹ پہ تھے وہیں پہ آ کے واپس کھڑے ہو جائیں گے۔ تو ان تمام چیزوں کو اقوام عالم کے سامنے رکھنا پڑے گا آپ کو۔ بالکل صحیح، اور ملک کے لیے جو ایسی قوتیں ہیں، جیسے لاسٹ ٹائم کے میں بات کر رہا ہوں کہ معاملہ مولوی خادم حسین سے ہوتا ہوا مولانا خادم حسین، اور جب شرائط نامہ لکھا گیا اس وقت علامہ خادم حسین اس وقت تھی، چند دنوں میں انہوں نے وہ ترقی جاری کرنی تھی، اب تو پتہ نہیں وہ کس عہدے پہ فائز ہیں یا کس حد تک وہ اپنے شرائط یا کڑے شرائط منوانے میں وہ لگے ہوں گے، لیکن ابھی تک جب بھی شرائط نامہ سامنے آیا، یا آج نہیں تو کل آئے گا یقیناً، جس پر یہ مذاکرات کامیاب ہونے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے، پھر اس وقت بھی ہم اس پر بات کریں گے۔ ناظرین، آتے ہیں جو الیکشن ہوئے کل گلگت بلتستان میں، ایک تو جیسے موسی بھائی جو ایک تاثر تھا اس کا، جو آگے اس کے کیا نتائج، دھاندلی کے الزامات، اس سے پہلے الیکشن کے حوالے سے یا صوبہ بنانے کے حوالے سے بھی مختلف آراء تھی، اور بہت سے لوگ ان کے یہ رائے صد اس کا احترام ہے کہ جو اس کو اس قسم کی وائلیشن سمجھ رہے ہیں، جو یہ قراردادیں تھی، لیکن جو اس کے حق میں ہیں وہ اس کا دفاع اس انداز سے کرتے ہیں کیونکہ انڈیا اس معاملے میں وہ پہلے اس کو تمام جو شرائط تھی اس کی تہس نہس کر چکا ہے، تو پاکستان بھی اس کا پابند نہیں ہے۔ اور اگر ہم وہاں کی عوام کی رائے کو دیکھیں تو کل ایک عجیب مناظر تھے وہاں پر، جو ٹرن آؤٹ تھا
कई इलाकों में बर्फबारी थी, शिद्दत थी मौसम की, लेकिन 60 से 70% लोगों ने वोट डाले। किसको डाले वो आगे बात करते हैं। खवातीन थी, बूढ़े थे। तो ये जो एक पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से ये जो स्टेप उठाया गया कि सूबे का स्टेटस दे दिया जाएगा, पहले उस पर आपकी भी राय और मैं एक कॉल ले लूं, फिर उस पर बात आगे बढ़ाएंगे कि ये जो स्टेप उठाया गया पाकिस्तान की तरफ से, ना सिर्फ इस बार बल्कि ये तीसरे इलेक्शन है सूबा या एक आला उनको एक अलग सी शनाख्त देने के बाद। इससे पहले पीपल्स पार्टी हुकूमत में हुए, नून लीग हुकूमत में हुए और इस बार पीटीआई हुकूमत में हो रहे थे। अस्सलाम वालेकुम। भाई मैं फ्रांस से नवाज भट्ट आपसे मुखातब हूँ। जी बिस्मिल्लाह भट्ट साहब, बहुत शुक्रिया। तो बाबा भाई और आपकी खिदमत में और नाज़रीन मोहतरम की खिदमत में सलाम और आदाब। बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। आज की शाम तक आपका टॉपिक तो बिल्कुल कोई खास नहीं है, लखो आज शाम तक। बिल्कुल सही। तो हालात हाजरा पर मैं थोड़ी गुफ्तगू कर लूँ, मुल्की हालात हाजरा पर। जी जी बिस्मिल्लाह। तो वतन, जैसे आपने शुरू किया टॉपिक, जी जी। वतन अजीज में मजबूरी तौर पर सियासी सूरत हाल इत्मीनान और तसल्ली बख्श है, इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि ये इंडिया भी सुन रहा है बड़े गौर से साथ। अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल सुकून है, इत्मीनान है, सियासी सरगर्मियां जारी हैं। पाकिस्तान के सूबे गिलगित और बल्तिस्तान में इंतखाबात तकरीबन खत्म हो चुके हैं, रिजल्ट भी आ चुके हैं। ठीक है। खैरियत से वक्त गुजर गया, रिजल्ट भी आ चुका है। माजी की दो बड़ी सियासी पार्टियों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ग्रुप और दीगर मजहबी जमातों ने कायदे के पाकिस्तान का जो मिलकर हशर किया हुआ है, तारीख इन्हें माफ कभी नहीं करेगी और इनके सामने सब कुछ आ जाएगा इंशाअल्लाह। इन पार्टियों के लीडरों ने वतन को दो लफ्ज किया, मिलकर सब पार्टियों ने गरीब अवाम का इत्तेसाल किया। इन खुद साख्ता सियासी और मजहबी लीडरानों ने अरबों के हिसाब से वतन को लूटा। अब कौन सी कसर बाकी रह गई है? अवाम भूखी और बेयारो मददगार है इस वक्त, न कपड़ा, न रोटी, न मकान। गरीब खुदकुशी और बच्चों को बेच रहे हैं। जहाँ क्लासिफिकेशन हो, तफरीक हो कानून में भी और माशरत में भी, तो वहीं लाल असरत का और जंगल का कानून होता है। लाहौर में एक शादी पर करोड़ों रुपए खर्च हुए हैं, एक शादी पर। इस शादी पर मुबारक की बजाय बेशुमार लानत देता हूँ। दूसरी तरफ अवाम दो वक्त की रोटी उनको मुयस्सर नहीं। पाकिस्तान के सियासी और मजहबी लीडरों ने 70 कनाल के बड़े बड़े मोहल्लों में रखे हैं। दूसरी तरफ अभी तक कराची, सिंध और लाहौर, शादरा में टूटी फूटी और झोंपड़ियों में रह रहे हैं। फिर दावा नया पाकिस्तान और मदीने की रियासत। और ये जो हारे हुए हैं, ये जो मकार है, जो फ्रॉड किया उन्होंने, करप्ट हैं जो बड़ी बड़ी पार्टियों वाले, इन्होंने अब क्या अवाम को क्या देना है? ठीक है, लूट मार के। बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है, बहुत शुक्रिया नवाज भट्ट साहब, बहुत शुक्रिया। और हम बात कर रहे हैं नाज़रीन गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन में, और मुझे याद है बहुत से कॉलर्स हमारे आते हैं स्कर्दू से, गिलगित से, तो वो अगर ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो जरूर वहां से अगर कुछ हालात और सही हकायक और मजीद बताएं तो हमें बहुत ज्यादा खुशी होगी। जी मुसीब भाई, जो तासुर था कि लोग बहुत नाखुश हैं वहां के इलेक्शन पर और बायकॉट किया जाएगा, तो मजमूई तौर पे ये जो एक्सरसाइज कल हुई वो कैसी रही आपके ख्याल में? नहीं, लोगों ने तो वोट दिए, लोग नाराज नहीं है, लोग तो अपने हुक चाह रहे हैं। आप देखें कि पूरी दुनिया इस वक्त कहीं पर भी आपको नहीं मिलेगा ऐसा कि जहां पर इतना पसमानदगा रखा हो कि जहां पर बिजली और गैस और इंटरनेट जैसी बुनियादी सहूलियात नहीं। हम अमूमन प्रोग्राम करते हैं गिलगित और बल्तिस्तान से वीडियो कॉल पे नहीं ले सकते आप, क्योंकि वहां पर इंटरनेट इतना कवी नहीं है। वहां पर ऑडियो कॉल भी कट रही होती है, इतना उसके सिग्नल ही नहीं है। तो जाहिर बात है वो चाहते हैं कि उनके इलाकों में भी तरक्की हो, इंफ्रास्ट्रक्चर वहां पर डेवलप हो। और फिर इस वक्त जो सामने मामला है, गिलगित और बल्तिस्तान जो है ये चाइना का दरवाजा है और सी पैक के लिए बहुत अहम इलाका है। और ये जो भी कुछ हो रहा है, इंतखाबात हो रहे हैं, ये सब हो रहे हैं, इससे जो है वो मैं समझता हूँ कश्मीर कॉज को जो है वो एक नए मोड़ की तरफ, एक नए जहद की तरफ वो चली जाएगी। क्योंकि कश्मीरियों को कहना ये है कि कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान जो है वो कश्मीर का हिस्सा है और तारीखी एतबार से ये कश्मीर के अंदर आता था। चूंकि जबानें अलग हैं, थोड़ा सा कल्चर अलग है, वो मामलात अलग हैं, मगर इस तरह से तो पूरे हिंदुस्तान के अंदर सैकड़ों जबानें बोली जा रही हैं, पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ जबानें बोली जा रही हैं, तो क्या उसको पाकिस्तान का हिस्सा नहीं कहेंगे दूसरी जबानों को या दूसरे कल्चर के लोगों को? तो कश्मीर की जहां पर अराजी की बात होगी तो गिलगित और बल्तिस्तान कश्मीर है।
اب یہاں پر الیکشن کرانا اس سے یہ ہوگا کہ اس سے ہندوستان کو اور شے ملے گی. جب آپ وہ کہیں گے آپ گلگت اور بلتستان کو آپ ضم کر رہے ہیں، الیکشن کرا رہے ہیں، یہ سب کر رہے ہیں، تو مقبوضہ جو جموں کشمیر ہے اس پر ہمارا پورا حق بنتا ہے. تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ اس کو تھوڑا سا. جی ہاں، کال لے لیں. میں کال لے لوں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ میں اسکردو بلتستان سے منظور بول رہا ہوں. او ماشاء اللہ، اسکردو سے منظور صاحب. جی جی جی، آپ کی آواز آ رہی ہے. بہت شکریہ کال کرنے کا. تو کیا بتائیں گے بھائی کل کے الیکشن کے حوالے سے؟ اور کہا جا رہا ہے دھاندلی ہوئی، کچھ زیادتی ہوئی. کچھ نہیں ہوا، سب کچھ پرفیکٹ ہوا ہے. اچھا، یہ وہی لوگ ہیں جو جی جی ٹی وی سے نہ سنے، بولتے جائیے بھائی، بولتے جائیے. جی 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 میرے بھائی، آپ لائیو آ چکے، میں آپ کی بات سن رہا ہوں. آپ بولتے جائیے، رکیے نہیں، ٹی وی سے نہ سنیں پلیز. جی جی کوئی ایشو نہیں ہے، نہیں ہوئی کوئی دھاندلی نہیں ہوئی. یہ وہی لوگ ہیں جو جب جیتے تھے تو ان کے لیے ٹھیک، ہارے تو دھاندلی. پرامن ہے، حالات بھی ٹھیک ہیں اور عوام بھی خوش ہیں. ٹھیک ہے. عوام نے اپنے جو ایشوز تھے اس کا وہ کیا ہے. تو اپنے مسائل کو دیکھتے ہوئے جو جن لوگوں سے حل نہیں ہوا ہے تو اب آگے جو نئی امید ہے یہ لوگ حل کریں گے. اور بہت سے مسائل بھی ہیں اور اس علاقے کی امپورٹینس بھی ہے. صحیح ہے. اور بھائی رہی بات صوبے کی، تو صوبے کے لیے تو ابھی قانون سازی ہوگی. پہلے جی بی اسمبلی میں ہوگی، پھر جا کے قومی اسمبلی میں ہوگی، پھر قانون سازی ہوگی، تو چیزیں ہوں گی. باقی پرامن ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی ایشو نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہے. حالات بھی ٹھیک ہیں، لوگ بھی خوش ہیں اور لوگوں نے اپنے جو حق ہے، جو ہے اپنا وہ رائٹ ہے وہ دیا ہے. اور جن لوگوں سے مسائل حل نہیں ہوئے ان کو ریجیکٹ کیا ہے. کوئی ایشو نہیں. بالکل صحیح، بالکل صحیح. اور یہ جو قانون سازی یا صوبے کا اعلان ہے، اس پر عوام مطمئن ہے، خوش ہے، اور اس اعلان کو آپ کیسا دیکھیں؟ یہ چیزیں ابھی تک جتنے بھی چیزیں ہیں اب عوام پر امید ہے. انشاءاللہ جو پچھلے مسائل حل نہیں ہوئے انشاءاللہ اگلوں سے انشاءاللہ امید ہے، عوام پر امید. صحیح ہے، کوئی ایشو نہیں ہے. ماشاءاللہ آپ لوگ اچھا پروگرام کرتے ہیں. مہربانی. حالات حضرات پہ بھی اور بھی ماشاءاللہ میں ریگولر آپ کا لسنر بھی ہوں. بہت شکریہ اور آپ بھائی. لوگوں کو فالو بھی کرتا ہوں. اللہ پاک آپ لوگوں کو خوش رکھیے، آپ لوگوں کو مولا آپ کو سلامت رکھے بھائی. اضافہ کرے. جزاک اللہ بھائی، جزاک اللہ بھائی. بہت اچھا لگا کہ آپ نے بات سنتے ہی کال کی. اور جو ہمارے ویورز ہیں، ہمارے ظاہر اتنے وسائل نہیں کہ ہم اپنے تئیں سے کوئی نمائندے وہاں پہ بھیجیں. آپ خود جو بھی ویور ہیں اہل بیت ٹی وی کے، i14 نیوز کے، آپ اپنے آپ کو نمائندے ہی سمجھیں اور وہاں کی جو حقیقت ہے ہمیں بتائیں. تو مصیب بھائی، جو دھاندلی اور وہ جو کہا گیا نا کہ ان پارٹیوں سے کچھ ڈیلیور نہیں ہو پایا، تو اب یقیناً کچھ نہ کچھ ایک جھکاؤ ضرور ہوتا ہے. یہ امیدیں ہوتی ہیں مرکز میں جن کی حکومت ہو. جی دھاندلی کا معاملہ تو دیکھیں اب اس سے امریکہ بھی بری ذمہ نہیں رہ گیا. جو اپنی سالہ سال کی سویلائزیشن کے اوپر فخر کرتے تھے کہ اسموتھلی ہوتا ہے اور تھینک یو کر کے جو ہے وہ پچھلا پریزیڈنٹ چلا جاتا ہے، تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے وہاں پر بھی دھرنے اور دھاندلی کا جو ہے وہ یہ دیا اور بیج بو دیا. تو اب یہ کہنا کہ کوئی دھاندلی کہہ رہا ہے تو یہ تو ایک ریت پڑ گئی ہے. تو اب جو جیتا ہے جس کو ووٹ پڑے وہ ایک اظہر من الشمس ہے. آپ مطلب سورج کو چراغ دکھانے والی بات ہے کہ آپ کہیں گے نہیں جی جیتنے کے بعد بھی کہ جی دھاندلی ہوئی ہے. بھائی ووٹ گنتی ہوئی ہے، مطلب ووٹ پڑے ہیں ان کو، لوگوں نے ان کے حق میں ووٹ دیے. آپ کی اس سے پہلے حکومتیں آئی ہیں، اس سے پہلے آپ کی حکومتیں آئی ہیں. آپ نے گلگت کے لیے، بلتستان کے لیے کیا کام کیا ہے؟ گلگت بلتستان کا اگر کوئی کالر ابھی آئے ہمارے پروگرام میں تو اس سے ذرا یہ پوچھا جائے کہ وہاں پر انٹرنیٹ کی سہولت کا کیا ہے. وہ آپ کو ذکر کریں گے کہ کیا صورتحال ہے نا، انفراسٹرکچر کے اوپر کیا صورتحال ہے. سوائے گورنمنٹ جابس کے وہاں پر بزنس نہیں ہے، وہاں پر آفیسز کیوں نہیں ہے، وہاں کے اندر پرائیویٹ سیکٹر امپروو کیوں نہیں ہوا. یہ جو بار بار تین بار وزیر اعظم رہے ہیں، انہوں نے اس سے پہلے کیا کیا؟ تو کس منہ سے جا کر ووٹ مانگ رہے تھے؟ لوگوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ یا آزاد امیدواروں کو ووٹ اس لیے دیے کہ ان کو ہوپ ہے اگر یہ نہیں کریں گے، ناکام ہوں گے تو آئندہ ان کو ووٹ نہیں دیں گے. مگر ان کو ایک ہوپ تھی کہ بھئی یہ نئے لوگ ہیں، شاید ہی کچھ کر جائیں. جو تین بار آ چکا ہے اس نے کچھ نہیں کیے. جب انہوں نے کچھ کیا نہیں تو آپ جا کے ووٹ کس منہ سے مانگ رہے تھے؟ بالکل صحیح. اس پر بات جاری. ایک اور کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ جی میں گلگت بلتستان استور سے بات کر رہا ہوں. یہ ایل بی ٹی وی کا چینل نہیں ہے؟ جی جی گلگت سے استور سے. اپنا نام بتائیں گے بھائی؟ جی میرا نام ہے سعید مظفر شاہ رضوی. جی رضوی صاحب، کیا فرمائیں گے کل کے الیکشن کے بارے میں؟ جی جی
جی مظفر صاحب آپ لائیو آ چکے پروگرام میں بات کر رہے ہیں, آپ فرمائیے. جی محترم آپ فرمائیے, آپ ہولڈ نہ رکھے. جی جی سر یہاں شاہ شفاف الیکشن ہو. اچھا اچھا جی بولتے جائیے بھائی. شاہ شفاف الیکشن ہو گیا ہے, یہاں پہ کوئی دھاندلی نہیں ہوئی ہے. اچھا تو یہ جو شور کیا جا رہا ہے وہاں پر دھاندلی ہوئی, تو کیا وجہ ہے پھر, ایسا کیوں شور کیا جا رہا ہے وہاں پہ؟ بس وہ نون لیگ اور یہ پیپلز پارٹی والے اور دوسرے جو ایسی جماعتیں ہیں وہ شور شرابہ کر رہی ہیں, باقی یہاں کوئی دھاندلی نہیں ہوئی ہے. ٹھیک ہے, تو ایک انہوں نے پچھلی حکومتوں نے کیا کام کیا ہے, ذرا اس پہ بھی تو بات ہو جائے نا. پچھلی حکومتوں نے آپ کیا کام کیا تھا؟ یہاں پہ عوام بھی خوش ہے, عوام نے خوشی سے عمران خان کو ووٹ دیا ہے, اور پی ٹی آئی نے یہاں سے ونگ کیا. ہمارا اسٹور حلقہ نمبر 1 لگ رہا ہے سر. اچھا مظفر صاحب ایک چیز اور ہمارے بھائی بھی پوچھ رہے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی یا نون لیگ کو ووٹ کیوں نہیں دیا گیا, اور کیا انہوں نے کام نہیں کیا تھا کوئی؟ نہیں سر, ان لوگوں نے کوئی کام نہیں کیا. یہاں سے ہم کال لگاتے ہیں تو بھی کال بھی صحیح نہیں لگ رہی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, تو آپ کو ابھی امید ہے جیسے اس سے پہلے ان لوگوں نے حکومتوں میں رہ کے کوئی کام نہیں کیا. یہاں نہ کوئی سکول صحیح ہے, نہ روڈ کا کام صحیح ہو رہا ہے, نہ بجلی ہے, نہ کوئی نیٹ کا سسٹم صحیح ہے, بلکہ جو کوٹا یہاں گلگت بلتستان کے حق میں تھا وہ بھی ان لوگوں نے کاٹا. اس وجہ سے یہاں کے لوگوں نے تنگ آ کر ان 2 پارٹیوں کو چھوڑ کے پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کی ہے سر. ٹھیک ہے. اچھا ایک چیز اور مظفر صاحب, پی ٹی آئی میں اگر تو اتنا زیادہ وہاں پہ ان کا ایک ویو ہوتی تو پھر تو آزاد امیدوار ساتھ نہ ہوتے, جو آزاد انڈیپینڈنٹ لوگ جیتے ہیں, تو اس کی کیا وجہ تھی؟ ان کے وہ خاص حلقے تھے, وہ ان کے بڑے بھاری ان کے کینڈیڈیٹ تھے, کیا وجہ تھی وہاں پر جو اتنے زیادہ آزاد امیدوار جیتے ہیں ساتھ؟ جی محترم. آپ تک جی سر, یہاں ہمارے علاقے میں آزاد امیدوار کوئی بھی نہیں تھا, صرف ایک امیدوار تھا آزاد امیدوار, کیونکہ اس کی جیت نہیں تھی. باقی جو پیپلز پارٹی تھی اور نون لیگ تھی, ان لوگوں نے پچھلے 5-10 سالوں سے یہاں پہ کوئی کام نہیں کیا. اس وجہ سے پی ٹی آئی کے جو کینڈیڈیٹ تھے, ہمارا حلقہ نمبر 1 کا اسٹور لگ رہا ہے سر, تو وہاں سے بھرپور لوگوں نے عمران خان کے ساتھ دے کر یعنی پی ٹی آئی کی میں شمولیت اختیار کر کے پی ٹی آئی کو جتا کے دکھایا سر. بہت شکریہ بھائی, آپ صرف اپنے علاقے کی بات کر رہے ہیں. مبارک سر آپ کو کہ امن و امان کے ساتھ مصیب بھائی, سب سے بڑی ہے وہ ایک اطمینان بخش بات یہ ہے کہ کوئی وہاں پر کوئی ایسی بڑی جھڑپ تھوڑی بہت ہم نے شاید سنی. دیکھیں نا کہ نیچرل ریسورسز سے مالا مال ایریا, نیچرل ریسورسز سے مالا مال ایریا, آپ کی تمام نیچرل ریسورسز وہاں پر ہیں. چائنا کا دروازہ ہے, آپ اس علاقے کو ڈیولپ کر دیں, پورا پاکستان جو ہے وہ معاشی اعتبار سے مستحکم ہو جائے گا. مگر پاور ونڈ جو بجلی کے اوپر روتے رہتے ہیں, جو قطر سے جہاز لا کے کھڑک کر لیا, اس سے بجلی بنوا رہے تھے, آپ کے پاور کوریڈورز ہیں, ونڈ کوریڈورز ہیں گلگت کے اندر, گلگت بلتستان میں. اس سے بجلی اتنی بنائی جا سکتی ہے کہ آپ کی ضروریات تو پوری ہو جائیں, آپ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. کام ہی نہیں کیا ہے, میں بتا رہا ہوں نا, مطلب میری بہت بات ہوئی ہے, کام ہی نہیں کیا گیا. ان بیچاروں کو اتنا زبوحالی کا شکار رکھا ہے کہ وہاں پر سوائے گورنمنٹ نوکری کے اور کچھ نہیں ہے. حالانکہ کراچی یونیورسٹی میں آپ جائیں. ہاں, ایک جو پچھلے دنوں جو ان کی کیمپین تھی, خاص طور پہ مریم صاحبہ, وہ بھی اپنی پارٹی کو لیڈ کر رہی ہیں, ادھر بلاول صاحب بھی ٹاپ لیڈر ہیں پیپلز پارٹی کے, لیکن وہ بہت بڑی اچیومنٹس, بلاول صاحب کی تقاریر سن لیں, یہ کام کس نے کیا, بھٹو صاحب نے کیا. مریم صاحبہ نے کہا کہ یہ فلاں ایئرپورٹ سے میں آئی ہوں, تو وہ میاں صاحب نے کیا. تو پھر بھی عوام نے ان کو جس طرح سے ریجیکٹ کیا ہے, تو عوام نے ریجیکٹ کیا ہے نا. وہ عوام کو ایئرپورٹ کا کیا کرنا ہے؟ نہیں, ایئرپورٹ کا کیا کرنا ہے عوام کو گھر میں انٹرنیٹ چاہیے, عوام کو گھر کے اندر روزگار چاہیے, عوام کو پرائیویٹ سیکٹر چاہیے ہے, عوام کو وہاں پر بنیادی سہولیات چاہیے. وہاں سے پڑھنے کے لیے کراچی یونیورسٹی آتے ہیں گلگت والے, بلتستان والے. کراچی یونیورسٹی میں آپ جائیں, مقامی لوگوں سے زیادہ گلگت کے اور بلتستان کے اسٹوڈنٹ ہیں.
बेचारों की फिर वहां पर टारगेट किलिंग भी होती है, वहां पर लूटा भी जाता है, उनको मारा भी जाता है। बिल्कुल क्या ये यूनिवर्सिटी गिलगित बिल्तिस्तान में नहीं हो सकती कि वो कोसों मील दूर से पहाड़ों से उतर कर बेचारे जहमत कर कर आए और जॉब्स करें, वहां से अपना खर्चा उठाएं और कराची यूनिवर्सिटी से और लाहौर से पढ़कर वो गिलगित जाए और वहां पर उनको कोई नौकरी ना मिले सिवाय सरकारी कोटा हो। ये कितनी ज्यादती है, ये कितनी ज्यादती वाली बात है। तो ये बुनियादी इंसानी हकूक से महरूम रखा गया है साल साल से। ये 70 साल का गुस्सा था जो इन्होंने इस दफा ये जो एग्रेशन आया है 70 साल का गुस्सा है। एक और चीज आपने नोट की कि कितना ज्यादा एक होप हमारे जो दोनों कॉलर्स थे, एक तो वहां की आबादी में लोगों में एक शऊर देख लें, बेदारी देख लें और उनका जज्बा देख लें कि किस कदर उन्होंने इस इलेक्शन में हिस्सा लिया और फिर उन्होंने फौरन आके अपने जज्बात जो हैं दुनिया तक पहुंचाए। और ये जो धांधली के हवाले से जो बात हो रही थी, चले अभी भी शायद हमें इंतजार रहेगा कि शायद कोई ऐसे शवाहिद पेश किए जाएं जो एक रवायती तौर पर जिस अंदाज से धांधली होती रही है ऐसे कोई शवाहिद हों, बैलेट पेपर उठाए गए हों, बॉक्स उठाए गए हों, कैंडिडेट्स को ये जरूर कहा जा रहा है नून लीग की तरफ से जी हमारे बंदे तोड़े हैं। तो ये जोड़ तोड़ की सियासत तो हमेशा रही है हमारे यहाँ। अगर कहीं से बंदे टूट के अगर आपके पास आ जाएं या किसी, तो वो ठीक है, वो जायज है। आपके टूट के कहीं और चले जाएं तो जाहिर है मकामी कैंडिडेट जो है वो भी एक वेव देखता है कि मैंने पास में क्या किया और अब आइंदा कहां पर मुझे कामयाबी मिल सकती है। बड़ा खूबसूरत किसी का बयान था, मुझे नाम याद नहीं आ रहा, मैं मीडिया पे पढ़ रहा था, उसने पूरी अपने गिलगित और बिल्तिस्तान की अक़वाम से अपील की थी। उसमें ये कहा था कि आप वोट दें, बेशक दें, पीपल्स पार्टी को दें, नून को दें, ये दें, पहले जरा सिंध का मुआयना कर लें। और जिसने सिंध को ना बना सका, जो सिंध को जिसने मोहनजोदाड़ो कर दिया, कराची को मोहनजोदाड़ो में तब्दील कर दिया, जहाँ पूरी ट्रांसपोर्ट सुबह हाली का शिकार है, इंफ्रास्ट्रक्चर टूट गई, सीधी गाड़ी आपसे चलाई नहीं जा सकती, घड़े पकड़े हुए। जब सूबे सिंध का ये हाल कर दिया तो वो कुजा जाकर गिलगित और बिल्तिस्तान में पहाड़ों पे काम करेंगे। तो ये वो ठोस दलाइल और ठोस सबूत हैं। अगर आपने काम अपने सूबे में किया होता और आपका सूबा चमक रहा होता और तरक्कियों के और उसकी वो औज के ऊपर होता, इस वक्त कराची जो पूरे पाकिस्तान का माशी हब है, वहां पर देखने से ताल्लुक इंफ्रास्ट्रक्चर का होता, तो लोग गिलगित बिल्तिस्तान वाले भी वोट देते हैं आपको। वो देखते हैं आपने किया क्या है, आपने किया क्या है। वाकई वाकई। एक और कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। कोई बात नहीं भाई साहब, मैं बयान कर दूं। जी जी जरूर जरूर जनाब। कि गिलगित और बल्तिस्तान में जो इंतखाबात हालिया हुए हैं उनका रिजल्ट भी आ चुका है, बिल्कुल शफाफ और साफ हुए हैं, इसमें कोई जरा पर भी शक नहीं। ठीक है। आपके जो चले नुमाइंदगी के आले उनको जो उन्होंने टेलीफोन किए हैं, आपको बताया उन्होंने कि कोई इसमें एक फ्रॉड नहीं हुआ, कोई किसी मजामत नहीं हुई, कोई चक्कर नहीं हुआ, कोई ऐसी बात नहीं हुई। इंडिया भी सुन ले, इंडिया को हमारी रिक्वेस्ट है कि वो जारी करे, जैसे बल्तिस्तान में और हमारे गिलगित में इलेक्शन हुए हैं, मकबूजा जम्मू कश्मीर में इलेक्शन कराए ताकि पता चल जाए कि खरा कौन है, खोटा क्या है। और अब ये जो है ना, ये अब जो कोशिश कर रहे हैं, ये हमारी जो मुल्की पार्टी है, बल्कि बदर की पार्टी है, ये मकबूजा कश्मीर में इनको मिसाल ले रहे हैं, क्योंकि यही कोशिश कर रही है कि ये किसी तरह हारे हुए हैं, उन लोगों ने रिजेक्ट कर दिया इनको, दोनों पार्टियों को। तो जिन्होंने अभी काम ये भी करेंगे, अगर ना भी करेंगे, अगर नहीं काम भी करेंगे ये पार्टी जो है मौजूदा पार्टी, तो इसको भी रिजेक्ट कर देंगे। बिल्कुल करना चाहिए, बहुत अच्छी बात जी। और अवाम को यही तो होना चाहिए, शऊर होना चाहिए कि वो किसी के एक गुलाम ना बन जाएं कि हाँ जी फलां पार्टी के साथ अगर वोट आपने दे दिया, आपके दादा ने दे दिया, तो बस जी हम भी आपके गुलाम है पुश्त दर पुश्त। जिसने कोई काम नहीं किया उसको निकाल बाहर फेंके, चाहे कोई भी हो। अब अगर पीपल्स पार्टी इस वक्त पीटीआई कामयाब हुई है, और अगर कोई काम नहीं होगा तो अवाम यकीनन बेदार हैं, शऊर रखते हैं, उनको बाहर निकाल सकेंगे। अस्सलाम वालेकुम। मैं छोटा सा एक मैसेज और मैं जी अब मैं मुसी भाई को कहना चाहता हूँ, अब दूसरी तस्वीर का दूसरा रुख देखने के लिए तैयार हो, जो आपने की जो बातें कर दी है ना, ठीक है। अब आपको तस्वीर का दूसरा रुख दिखाने वाले बना रहे हैं, अभी प्लानिंग के सब की मैं कालन सुन लूँ और बाद में तस्वीर का दूसरा रुख सिंध के ऊपर आके वो लड़ाई करने के लिए तैयार हो जाते हैं। ये नहीं देखते कि स्टील मिल बेच दी, और वो जो जजीरा अभी बनाने लगे हैं, वो भी कहते हैं वो भी हमें दे दो, जरदारी बनाएगा और कोई नहीं बना सकता।
यार खुदा के बंदो, अगर उन्होंने पहले जो एडी ख्वाजा जो था वो गले नहीं जाने देता, उसको बदल दिया, कलीम इमाम को बदल दिया, ये जो मौजूदा इसको फोन करके कह दिया कि सदर अवान को रेस्ट नहीं करना। तो अगर फौज उन्होंने बेचारों ने अपना एक्शन दिखाया तो उनको सरबत इन्होंने करवा दिया। ये अपना काम करवाने के लिए जनरल को भी फोन कर लेते हैं, उससे भी बात कर लेते हैं। वो देखो मरियम अब कह रही है कि इसको भेजो घर, तो मैं फौज से बात करने की, तो ये जाती काम करते हैं, कोई मुल्क के लिए बिल्कुल सही सोचते। ये गिलगित बल्तिस्तान वालों को मैं मुबारकबाद देता हूँ तो उन्होंने कम से कम इनको निकाल के बाहर फेंका है, 2 सीटें दी हैं और वो टोपियां दी हैं, जो सारी जिंदगी टोपियां पहनो और चलते फिरो। सही है, बिल्कुल सही। लेकिन वही बात कि बिलावल साहब की जो खासतौर पर पीपल्स पार्टी की जो कैंपेन थी बड़ी जबरदस्त रही। कोयटा में जो जलसा हो रहा था, इवन वहां पे भी वो नहीं गए। जाहिर है उसमें कुछ सियासी वजूहात भी होंगी। जो मियां साहब का बयानिया चल रहा था उससे जो डिस्टेंस चाह रहे थे, फिर उन्होंने एक इंटरव्यू भी दे दिया कि उनको धचका लगा। लेकिन आज सुबह भी दोबारा वो एक कैंपेन लॉन्च करने की बात कर रहे थे, एहतजाजी कैंपेन की बात कर रहे थे। जी मेरी सीटें चोरी हुई हैं, इलेक्शन चोरी हुआ, उनका ट्वीट भी आया। लेकिन अल्लाह करे वो शवाहिद ऐसे दें। और पीपल्स पार्टी की क़यादत, इससे पहले हम दूसरी साइड भी देख लेंगे, जैसे मोहतरम बता रहे थे, तस्वीर का दूसरा रुख अभी नकवी साहब आगे बताएंगे हमें। लेकिन उससे पहले पहला रुख हम देखें कि जरदारी साहब अब लगता है कि वो काफी हद तक वो अब आउट हो चुके हैं। अब वो अपनी जैसे जो फराइज हैं, एक बेटी की उन्होंने शादी तय कर दी है, मंगनी तय कर दी है, घरेलू मामलात में वो ज्यादा टाइम दे रहे हैं, या शायद बिहाइंड द कैमरा, बिहाइंड द सीन जोड़ तोड़ में लगे हों। और बिलावल भरपूर अपनी फॉर्म में नजर आ रहे हैं, टोपियां शोपियां पहन के। तो क्या देख रहे हैं पीपल्स पार्टी की जो पॉलिसी होगी, और इसमें न सिर्फ गिलगित में जो आगे पीडीएम की तहरीक चल रही है उसमें क्या कारकर्दगी होगी, क्योंकि सिंध से कुछ नहीं मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा। क्यों? लोग देखते हैं प्रैक्टिकल, जमीनी हकायक, जमीनी हकायक। आप कहते रहे सुबह हो गई, मगर जब सुबह होगी, सूरज निकलेगा तो सुबह होगी। आप मेरे और आपके कहने से नहीं होगी। तो जब आपने पूरे सक्खर से लेके और कराची तक पूरा टूटा हुआ है, और जोहड़ से गंदा पानी जानवरों के साथ इंसान पी रहे हैं, वबाई अमराज फूट रहे हैं, कुछ नहीं, ये सब बर्बाद किया हुआ है। तो लोग जमीनी हकायक देख रहे हैं। कॉल ले लूं? जी हाँ, मैं कॉल ले लूं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व बरकातहू। जनाब शाह साहब। फारूक भाई, आपको और अली भाई और आपके व्यूअर्स को प्यार और अदा भरा सलाम। बहुत शुक्रिया। जी प्लीज, जरूर। अली भाई, आज मैंने बिलावल को भी सुना है। हम अब जितने भी लोग हैं, हमें प्यार, पाकिस्तान से प्यार है। हर मुश्किल वक्त में हम पाकिस्तान के साथ खड़े होते हैं। जी, बिल्कुल होता है कि आज इस कल के इलेक्शन से बाकी के सूबों को सबक सीखना चाहिए। तो वाकई के अलावा वो हवाई फायरिंग हुई और दूसरा एक जर्नलिस्ट के साथ छोटा सा वाकया हो गया। उनके अलावा गिलगित बल्तिस्तान के लोगों ने दूसरे सूबों को सिखाया कि इलेक्शन कैसे होल्ड करने चाहिए, उनको खराजी तालीम पेश करना है। बाकी बिलावल साहब ने जो ऐलान किया है, अगर ये कल थर में इलेक्शन हो तो क्या ये लोग जीतेंगे? इन्होंने कभी वो इमरान वाली बात, मैं किसी के खिलाफ नहीं हूँ, हमें दुख इस चीज का होता है कि जब हक सच की बात ना की जाए। और ये 30-35 साल से हुकूमत करते रहे, क्या इन्होंने सूबे का नहीं सोचा था? क्या इन्होंने नैब में चेंजेस लाने का नहीं सोचा था? क्या इन्होंने नैब के कानून को खत्म करने का नहीं सोचा था? आदमी के दांत खाने के और दिखाने के और, देखो मैं कश्मीरी हूँ, पाकिस्तानी, मुझे कश्मीर और पाकिस्तान से प्यार है। जब कश्मीरियों की बात करते हैं ये लोग, तो ये दो चेहरे दिखाते हैं, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। कई बार कह चुका हूँ कि कश्मीर के साथ पाक आर्मी के अलावा और पाकिस्तानी अवाम के अलावा इन लोगों ने धोखा किया है, सियासी जमातों ने धोखा किया। परवेज मुशर्रफ ने कश्मीर लेकर कश्मीरियों को दिया था। नवाज शरीफ का मैं डरता था, तो एक साल क्लिंटन की कॉल पर उसने कारगिल वापस कर दिया था। फिर कभी जब ये इंडिया के लोगों को बुलाते हैं, बगैर वीजे के आते हैं, बर्थडे पार्टियों पर बुलाते हैं, जो लोग हमारी माओ बहनों के साथ ज्यादती करते हैं, जुल्म करते हैं, कैद किया हुआ है, उनको ये दावतें देते हैं। कहाँ की इनके कारोबार इंडिया में? अब
बार कह चुका हूँ, मैं किसी को प्रवोक नहीं करता, मैं सबकी इज्जत करता हूँ, सबके रिस्पेक्ट करता हूँ। चैनल्स वालों का, पाकिस्तानी चैनल्स का भी काम बनता है कि इनके शेरों को बेनकाब करें। भाई आप 35 साल 40 साल से रहे, कश्मीर के लिए आपने क्या किया? मौलाना फजल रहमान को कश्मीर कमेटी का चेयरमैन बनाया, जो सुमो रेसलिंग का रेफरी नहीं बन सकता, उस पर इंटरनेशनल लेवल पर जाकर कश्मीर के बारे में बात करने की क्या जरूरत है? जिस आदमी ने यूनाइटेड नेशन में खड़े होकर ईरान की नुमाइंदगी की, फलस्तीनियों की नुमाइंदगी की, कश्मीरियों की नुमाइंदगी की, उम्मत मुसलमान की नुमाइंदगी की, हजूर पाकिस्तान के खिलाफ बातें करने वालों की नुमाइंदगी की, ये लोग बकाऊ माल है। इनको तो अमेरिकनों ने कहा था कि आपको पैसा दिया जाए, मैं ब्लैंक करता हूँ इधर, मेरी जुबान में इतनी ताकत नहीं है कि मैं पाकिस्तान की गुस्ताखी के खिलाफ बात करूं। ये वो लोग हैं पैसा लेने वाले। ठीक है, कश्मीरी और पाकिस्तानी एक बावकार सही है सर, कौम है, आर्मी के साथ खाना पिछाना खड़ी रहेगी। वो एक इनका मस्तंडा, उधर माफ कीजिएगा, वो क्या नाम था उस मौलवी के बेटे का, जो बलोचिस्तान में खड़ा होकर कहता है कि हम आजाद की बात करते हैं। भाई आप पजामा रेजिमेंट वाले, कश्मीर आजाद होने वाला था, उस पर बात हो रही थी इंटरनेशनल लेवल पर, कश्मीर को राय मिल रही थी, तो आप वो पजामे वाले फौजी ले गए जो अपनी फौज मौलाना फजल रहमान ने बनाई हुई है, इस्लामाबाद जाकर बैठा दिए। आप कहाँ कश्मीर की नुमाइंदगी करेंगे? कश्मीरियों से गद्दारी करने वाले लोग हैं। अगर मैं नुमाइंदा हूँ कश्मीर का, तो मैं तो मौलाना फजल रहमान से कश्मीर का लूटा हुआ पैसा वापस। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा, कैंपेन की बात हो रही, तो एक वहां पर मजहबी कार्ड, और थोड़ा मुझे बताइए मुंशी भाई, MWM की भी एक नशिस्त है और दीगर सीटों पे उनका इल्हाक था पीटीआई के साथ। बहुत बड़ी आबादी वहां पर शिया आबादी है, मुझे चिलास का सानिया याद आ जाता है। मुझे अब तो उम्मीद है कि अगर वहां की आवाम ने पीटीआई को वोट दिए हैं तो शिया कम्युनिटी की जो तहफाजात हैं या उनकी जो सिक्योरिटी के भी मसाइल हैं वो काफी तौर पे उसको हल किया जाएगा। और जो ट्रिक से सवाल हुई, खासतौर पे मरियम साहिबा की एक तकरीर थी कि उनके भाइयों के नाम हसन हुसैन हैं, उनके भाइयों की औलाद के नाम, बच्चियों के नाम उन्होंने खदीजा, उम्मे कलसूम, ज़ैनब रखे, तो उन्होंने सारे हरबे इस्तेमाल कर लिए, लेकिन लोगों ने फिर भी वोट दिए नहीं उनको। जी नहीं, देखिए बात शिया की सुन्नी की नहीं है, वहां पर एक बहुत बड़ी आबादी इस्माइली है, शिया है, सुन्नी है, नूर बख्शी है, और एक हसीन इम्तजाज है इन तमाम मजाहिब का। और वहां पर इन चीजों के ऊपर लड़ाई नहीं है। गिलगित के अंदर, गिलगित बिल्तिस्तान में वहां पर अगर आप मुकामी तौर पर देखें तो वहां पर ये उनसर ये अनफरियत नहीं पाया जाता। ज़िया-उल-हक साहब के मरहूम के दौर में उन्होंने वहां पर लाकर जिहादी वहां पर चढ़ाए थे और गिलगित के अंदर उन्होंने कत्लेआम करने की कोशिश की थी। गिलगितियों ने मुंह तोड़ जवाब दिया था और उसके बाद से किसी की हिम्मत नहीं पड़ी कि वहां पर जो है वो तकफीरियों को लाकर आबाद किया जाए। गिलगित शहर के अंदर, सेंट्रल के अंदर अगर कोई मेरी बात सुन रहा है तो तस्दीक भी कर सकता है कि वहां पर लश्कर जंगवियों से पैसावा को बिठाने की बहुत कोशिशें की गई। वहां पर हैं भी लोग, मगर वो सब बाहर के आए हुए हैं। मुकामी तौर पर जो आम गिलगिती है उसको न इस्माइलियों से प्रॉब्लम है, न इस्माइलियों को शियों से प्रॉब्लम है, न शियों को सुन्नी से प्रॉब्लम है। उनको अपने खित्ते के तहफ़्फ़ुज़ात हैं और वो MWM या इस पे मामला नहीं है। वहां पर जो आजाद उम्मीदवार या पीटीआई के जीते हैं, वो जितने जीते हैं वो उसमें अक्सरियत शियों की है, क्योंकि शिया अक्सरियती आबादी है। उसमें जहां पर कैंडिडेट असना शरीक खड़ा हुआ है, उस सारे इस्माइलियों ने उसको वोट दे दिए। जहां पर इस्माइलियों की ज्यादा आबादी है, इस्माइली कैंडिडेट खड़ा हुआ है, शियों ने सुन्नियों ने मिलकर उसको दे दिए। वो चाहते हैं कि उनका खित्ता आबाद हो और वहां बुनियादी जो सहूलियात जो पूरी पाकिस्तान में कोने कोने पर लोगों को हासिल है उनको हासिल हो। तो वहां पर ये शिया सुन्नी वाली और इस्माइली वाली इन चीजों की कोई हैसियत वहां नहीं है। वो गिलगिती हैं, बिलती हैं और आपस में अच्छी जिंदगी साल साल से गुजार रहे हैं। ये उनसे डाला जाता है नहीं। बिल्कुल सही, और बहुत अच्छी बात है। और अगर वोटर में ये भी शऊर है कि किसी ने ये कार्ड इस्तेमाल करने की कोशिश की और वो नाकाम हुआ, तो ये, और जैसे हमारे पिछले कॉलर कह रहे थे कि दूसरे सूबों को, दूसरे लोगों को इससे जरूर सबक लेना चाहिए कि किस कदर वहां पे टर्नआउट था, जोश खरोश था, और अमन अमान के साथ वहां पर इलेक्शन लड़े गए। और खास तौर पे जब ज्यादा मसाइल होते हैं, जब यहाँ की या पाकिस्तानी पॉलिटिक्स अगर किसी भी इलाके में जाती है तो वो मसाइल हो जाते हैं, क्योंकि फिर भी वहां के अवाम ने सूझबूझ का साथ दिया और बहुत ही अमन अमान के साथ अपने वोट कास्ट किए। बहुत अच्छी बात थी। और अब उम्मीद है कि तमाम जो पार्टियां
इस वक्त या तो अगर धांधली के सबूत बाकायदा हैं तो सबूत पेश करें, वहां के इलेक्शन कमिश्नर भी कह रहे हैं कि सबूत लाए जाएं, लेकिन अगर वो सबूत नहीं है और महज एक अपनी जो एक नाकामी है उसको किसी न किसी ऐसा अंदाज से उससे निकलना चाहते हैं तो ठीक है, वहां से आ जाएं और यहाँ पर जो मैदान वो पहले से लगाए हुए हैं उसकी तरफ तवज्जो दें। एक और कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, कौन कहाँ से हमारे साथ? जी मुमताज महमूद खान बात कर रहा हूँ शेखुपुरा पंजाब से। जी मुमताज साहब शेखुपुरा पंजाब से। मोहतरम जनाब। जी मैं सुन रहा था आपकी बातें, आपका प्रोग्राम बड़ा देखता होता हूँ। मेहरबानी। अच्छी बात है, बड़ी अच्छी अच्छी बातें होती है। शुक्रिया। मैं सुन रहा था जो हमारे जो तज्जियाकार साहब बैठे हुए हैं तो वो कह रहे थे कि एक बात कि ये जो है कि सिंध में सक्कर से लेके कराची तक बहुत बुरे हालात हैं जी। तो ये प्लीज जरा थोड़ा सा कभी पंजाब की तरफ भी देखें। ठीक है। पंजाब के साथ शेखुपुरा में के साथ हमारा कस्बा है, बहुत बड़ा था। सही है। चावल की मंडी है, एशिया की 3रे नंबर वाली, लेकिन इधर हॉस्पिटल तक नहीं है। गलत बात है। कोई एक जो है और बाकी कोई सफाई का कोई रोड इतना बुरा हालात है कि आप कभी इधर कभी विजिट भी करें प्लीज। अब लोगों ने सब वो बस एक केंद्र को ही फोकस किया हुआ है या शायद पीपल्स पार्टी की दुश्मनी में या पता नहीं अवाम की हमायत में। भाई मुमताज साहब, अगर शेखुपुरा में भी नहीं है मैं कर ये भी गलत बात है, इस पे भी आवाज उठनी चाहिए। जी, इसमें कोई किसी पार्टी से दुश्मनी नहीं है, अवाम की भलाई की। जी, बाकी मुल्क के हालात देखें, बाकी मुल्क की तरफ भी आप लोग ये जागर करें, आप बिल्कुल सही फॉलो करते हैं, आपको लोग सुनते हैं। सही है, सही है। तो मेहरबानी किया करें, ये प्लीज कुछ ठीक है, मैं बात करता हूँ, वो बताया करें। ठीक है, ठीक है मुमताज साहब, बहुत शुक्रिया। मैं बात करता हूँ। देखिए फारूक भाई, जैसे इन्होंने बात की है, बात इन्होंने गलत नहीं की है। बात मैं मुमताज भाई के खिदमत में अर्ज कर दूं कि बात पीपल्स पार्टी की हो रही थी और पीपल्स पार्टी का कोर सूबा सिंध है, वहां पर वो अपना कार्ड खेलते हैं और लिसानी एतबार से हमेशा चाहे वफाक में हुकूमत बने या न बने, सूबा सिंध में उनकी हुकूमत हमेशा होती है। तो बात पीपल्स पार्टी के तनाजुर में हो रही थी, इसलिए मैंने उनसे कहा कि आप गिलगित बिल्तिस्तान वोट मांगने जा रहे हैं, पहले अपना जो है वो लाड़काना को, अपने खैरपुर को, सक्खर को, सिब्बी को, कल्लात को, कराची को, हैदराबाद को, ठट्टा को, इनको डेवलप कर दें। ये अगर मुज़य्यन हो जाएंगे, चमक रहे होंगे, बिजनेस बेहतरीन होगा तो गिलगित में और पंजाब में भी आपको वोट पड़ेगा। मैंने ये नहीं कहा कि क्या मेरी निगाह जो है वो कराची से और सिंध से बाहर नहीं जा रही। बात ही नहीं, ये बात उस वक्त बात पीपल्स पार्टी के तनाजुर पे हो रही थी और अगर बात होगी तो वजीरिस्तान की भी बात होगी। पाकिस्तान का जो भी कोना कोना है वो पूरा पाकिस्तान है। हम उसको सिंध में, पंजाब में, NWFP में, इसमें उसमें नहीं बांटते। हम उसको पहले पाकिस्तान देखते हैं, उसके बाद आपकी अपनी अपनी जबानें, अपनी सखावतें सराखों पर है, मगर पहले पाकिस्तान है। तो वहां जो बात हो रही थी तो मुमताज साहब वो पीपल्स पार्टी के तनाजुर में हो रही थी, इसलिए मैंने वहां तक महदूद रहा। बिल्कुल सही। और जैसे जहां पर जो भी बाख्तियार है, अगर हम बात करें PTI की तो हम मुआवजा कर सकते हैं कि चले जी PTI वाले कहते हैं जी अभी हमें 2.5 साल हुए हैं, लेकिन हम कहते हैं कि 2.5 ये और 5 7.5 साल आपको KP में हो गए, तो वहां पर भी कुछ अच्छी डेवलपमेंट वहां पर बाख्तियार वो तो कब से हैं। तो ये इस किस्म का मुआवजा होना चाहिए और जहां पर भी भला हो जाए, अब अल्लाह करे गिलगित स्कर्दू वालों का भला हो जाए, कोई भी कर दे, तो इस पे हमारे लिए खुशी का बायस होना चाहिए। उन्होंने इस दफा वोट दिए जनाब, उन्होंने इस दफा वोट दिए। अगर उनका काम नहीं होगा, नेक्स्ट टाइम पीपल्स पार्टी और नून की लाइन में PTI भी आ जाएगी, वो नहीं देंगे वोट। बिल्कुल वो नहीं देंगे वोट, वो एक चांस लिया उन्होंने। जी हाँ, जी हाँ। तो मामला अब आगे बढ़ाते हैं और ये जो कुछ करप्शन की तहकीकात हो रही है, यकीनन एक एतबार सा उठ गया हमें। तो कब से पनामा के ऊपर भी प्रोग्राम करते रहे, मियाँ साहब के प्लेटलेट्स पे होते रहे, अब मियाँ साहब बाहर हैं। जरदारी साहब को कब से चोर और डाकू तस्वर करा दिया गया, वो बाद में सदर भी बने, अब भी वो बाहर ही हैं किसी न किसी तरह से। और अब कहा जा रहा है कि 37 मजीद सियासतदानों पे करप्शन के इल्जामात या तहकीकात होगी। जहांगीर तरीन के हवाले से थोड़ी अभी अजीब बात लग रही है कि वो लंदन से गए हैं पाकिस्तान, और हमारे सियासतदान जो हैं वो कहा जाता है ना कव्वे से भी ज्यादा सियाने होते हैं, वो ऐसे ही नहीं फड़फड़ा के कहीं भी बैठ जाते।
تو وہ یہاں سے جب گئے ہیں کس کی آشیرواد کے بعد گئے ہیں اور کیا محض وہاں پر گرفتار ہونے کے لیے گئے ہیں؟ تو یہ بھی ایک عجیب سوالیہ نشان ہے. اور کیا منطقی انجام تک کچھ معاملہ پہنچے گا؟ اب کہا جا رہا ہے شہباز شریف کے یا حمزہ شہباز کے حوالے سے جو شواہد ہے منی لانڈرنگ کے وہ کافی فول پروف ہے. تو اگر تو یہ بالکل صحیح ہے، کسی نہ کسی ایک بندے کو ہی دیکھ لیں کہ اس کو سزا ہو گئی تو پھر تو ہمیں تھوڑا سا اعتبار آ جائے. لیکن فی الحال اعتبار ایسا ہی ہے کہ وہ جو کہا کرتے تھے کہ میں نے خدا کو جان دینی ہے، 15 کلو ہیروئن رانا ثناء اللہ کی گاڑی سے نکلی ہے، تو وہ ماشاءاللہ وہ معاملہ کدھر گیا؟ اللہ اللہ خیر صلاح. جی دیکھیں، حتمی طور پہ کسی کو سزا نہیں، بالکل بھی نہیں ہے. جب کسی کو سزا ملی نہیں ہے اور کوئی اندر گیا ہے اور وہاں سے چھوٹ گیا ہے اور اس کو واپس بھیج دیا ہے اور وہ دور جا کے بیٹھ کے کہہ رہے ہیں میں پاکستان سے بھاگنے والا نہیں ہوں، حالانکہ پاکستان سے بھاگے میں، تو بات ساری مطلب ہوتا ہے نا، جھوٹ بولنے کی بھی یا گفتگو کرنے کی بھی ایک معیار ہوتے ہیں نا، کرائٹیریا ہوتا ہے. تو اب لوگوں کو، سیاست دانوں کو یقین ہو گیا ہے کہ نہیں، سزا حتمی طور پر نہیں ملے گی، زندگی برباد غارت نہیں ہوگی، بند نہیں ہوں گے تو ڈیل ہو جائے گی، باہر آ جائیں گے. تو ہو سکتا ہے کہ بھائی کہیں سے ہری جھنڈی دکھائی گئی ہو کہ آپ آئیں، ایک پروسیس سے گزارتے ہیں، ہلکا پھلکا ہوگا، کچھ دن رہنا ہوگا، اس کے بعد کیس ویس میں ضمانتیں وغیرہ بیل ویل ہو کے اور معاملہ صاف ہو جائے گا اور بیٹھیں سمجھے نا حکومت کے ساتھ دوبارہ سے اور اپنا کام کریں. کیونکہ حتمی طور پر جب کسی کو سزا ہی نہیں ہو رہی، اگر سزا ہو رہی تھی تو آپ جس نعرے لگا کر آئے تھے، تھوڑی تحریک انصاف پہ بھی بات ہو جائے نا، ہماری کوئی ذاتی دشمنی پیپلز پارٹی سے تھوڑی ہے، جو پیپلز پارٹی کی خالی جان کو آئے، بات جس کے جو ہے اس پہ بھی بات کرتے ہیں نا. آپ انصاف کا نعرہ لگا کر آئے، مدینے کی ریاست بنائیں گے جناب عالی، اور جو ہے وہ انصاف کا بول بالا ہوگا اور نیا پاکستان آئے گا اور یوتھ ہے اور فلاں ہے، مطلب عجیب عجیب آپ نے جو ہے وہ سارے سلوگنز آپ نے سامنے رکھے اور ووٹ لے لیے. اب آپ جیسے آپ ابھی بات کر رہے تھے کہ بھائی ایک چیز اس کو سیکنڈ آپ کی اور پھر آپ کنٹینیو رکھیے گا. ابھی پچھلے دنوں عمران خان صاحب سے سوال ہوا، بزدار صاحب نے جو ایک نیپوٹزم کر رہے ہیں یا اپنے عزیز و قربا کو نوکریاں دے رہے ہیں، تو وہ بجائے کہ اس کی تردید یا اس کی بلکہ مذمت کرتے، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ہمارے ہاں سیاست ہی ایسی ہے، کچھ کرنا پڑتا ہے، وہ اس قسم کے معاملات ہیں. تو بہت اب وہ اپنی چوری کو یا اپنے پسندیدہ کی چوری کو بھی یا اس قسم کی کرپشن کو بھی وہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں. تو عجیب و غریب مجھے تو لگا ان کا یہ بزدار. جب دیکھیں کوئی ایک چیز پوری ہوئی ہو، آپ نے کہا بیرون ملک کی جو دولت لٹ کر گئی ہے وہ واپس لائیں گے، 1 روپیہ واپس نہیں آیا، ٹھیک ہے. جو لوگ ہیں ان کو پکڑ کے ٹانگ دیا جائے گا. اچھا، جو پہلے سے باہر تھے ان کو تو آپ چھوڑ دیں، جو اندر تھے ان میں سے کس کو ٹانگا بھائی، اور کس کی دولت واپس آئی، کس نے آ کر سائن کیے کہ ہاں جی مجھے چھوڑ دیں، میں دولت واپس لے کر آ رہا ہوں، میری جان چھوڑ دیں؟ کوئی نہیں. لوگوں کو چھوڑ بھی دیا گیا، دولت بھی واپس نہیں آئی، کسی کو سزا بھی نہیں مل رہی. پھر اب آپ کی حکومت کے اوپر، آپ کے وزراء کے اوپر بھی انگلیاں اٹھنی شروع ہوئی. کل آپ کی حکومت جائے گی، یہی کیسز آپ کے اوپر ہوں گے، آپ کے لوگ بند ہوں گے، پھر وہ بھی چھوٹ جائیں گے، وہ بھی باہر چلے جائیں گے. عوام کو ملے گا کیا؟ عوام کو وہی ملے گا. عوام کے لیے تو ایک لالی پاپ رہ گیا نا، عوام کے لیے تو وہی رہ گیا. پہلے انہوں نے کیا، اب آپ نے وہی کیا، ایک نئے ریپر میں اس کو لپیٹ کے دے دیا کہ اب آپ لطف اندوز ہوں جناب عالی. اس سے پہلے وہ اس کا ریپر مختلف تھا، نام مختلف تھا، ریپر چینج کیا، اندر معاملہ تو وہی ہے. تو یہ جو تمام چیزیں ہیں، لوگ چاہتے ہیں جو ہے ڈائنامک ڈیسیجن چاہتے ہیں کہ بھائی حتمی طور پر پتہ چلے کہ آپ کہہ رہے ہیں نیا پاکستان بنے گا، تبدیلی کیا ہے؟ مہنگائی کے اوج پر پہنچا دیا. آپ کہتے ہیں جی وہ حکومتیں لوٹ کر لے گئی تھی، ٹیکس تو ہونا تھا، میں نہیں ہوتا تو کوئی اور ہوتا تو وہ بھی ٹیکس بڑھاتا، خزانہ خالی ہے اور جو ہے وہ قرضوں کا بوجھ ہے. بات سمجھ میں آتی ہے، ٹھیک ہے، مگر پلاننگ کیا ہے؟ نئی نوکریاں کریٹ کرنے کے لیے کوئی پلاننگ، لا اینڈ آرڈر بہتر کرنے کے لیے کوئی پلاننگ، کوئی کرپشن کا پیسہ واپس لانے کے لیے کوئی ایک آدمی کی گردن تو دکھائے نا، کسی ایک کو تو پکڑ کے اندر کریں. اگر مطلب کچھ نہیں ہے نا. تو وہی والی بات ہے کہ کل ایک تنظیم کو قلعدم کیا ہے، اس نے نام چینج کیا، نہ آفس چینج کیا، نہ جھنڈا چینج کیا، نئے نام سے آ گئی اور وہیں پہ بیٹھ گئی. وہی آفس کام کر رہا ہے، وہی لوگ کام کر رہے ہیں. تو یہ تو ایک ریپر چینج ہوا ہے نا. لوگوں کو فیصلہ چاہیے.
عوام کو کچھ نظر آنا چاہیے اور یہ احتساب کا. جی احمد صاحب کیا فرمائیں گے سر؟ جی فرو بھائی، یہ ابھی جو بات چل رہی ہے کہ 35 بندے جن کو کرمنل انہوں نے کہا کہ پکڑا بھی گیا، اور یہ جو خورشید خواجہ کو چھوڑ دیا 5 لاکھ کا باؤنڈ بھر کے جناب، پتھر گاڑی میں دے کے 10 لفافے اور پتھراؤ ہوا بھی، یہ ضمانت کون دے دیتا ہے؟ جج کو نہیں نظر آتا وہ کیمرہ؟ آپ دیکھو ٹی وی دیکھ رہا ہوں میں، آپ دونوں بیٹھے ہیں باتیں کر رہے ہیں، میں کر رہا ہوں آپ سے، دنیا سن رہی ہے، اور یہ چیزیں ثبوت پروف کے ساتھ جب پکڑے جاتے ہیں، یہ ضمانت دینے والا بھی اس کا مطلب ساتھ کو ملا ہوا ہے یہ. اور دوسرا جو ان کی اپنا اسمبلی ہے وہاں پہ آپ دیکھیں آج محمد بخش کو انہوں نے انعام دیا سندھ پولیس نے، وہ بیچارہ رو پڑا. آپ دیکھیں اس کے اوپر قانون کون نہیں بننے دیتا؟ میرا یہ سوال ہے کہ اپوزیشن نہیں بننے دیتی. زینب کا بھی ہوا جب ریپ ہوا، وہ کتنے بچوں کے چھوٹے چھوٹے یہ کر رہے جو چل رہا ہے، اس کے اوپر قانون کیوں نہیں بننے دیتے؟ اور یہ جو کرپشن کرتے پیسے جن سے برآمد ہوتا ہے، پکڑے بھی ہیں خورشید صاحب بھی 1 سال سے زیادہ زرداری بھی چپ کر کے یہ ضمانت دیتے ہیں، مریم کی ضمانت پہ نکلی ہوئی ہے. جنہوں نے جب پیسہ لوٹا ہے، وہ تجوریاں جب توڑی گئی، مشتاق کی کتنے وہ مشینیں لانی پڑی تھی پیسے جو پکڑا تھا بلوچستان کا. تو یہ جب ایسی چیزیں موجود ہیں تو پھر ضمانت دینے والے جو جج ہے میرا خیال وہ نہیں کرنا چاہتے، یا گورنمنٹ جو ہے یہ ٹھیک ہے، بالکل صحیح، بالکل. ناظرین، ایک تو سسٹم یا کہا جا رہا ہے کوئی احتساب عدالتیں مزید بنانے کی بات ہو رہی تھی، کوئی 120 کی بات بھی ہوئی چیف جسٹس صاحب کی طرف سے، اور ضمانتوں کے حوالے سے کچھ چیزیں تو ٹھیک ہے کہ بڑے بڑے جو گٹھ جوڑ ہو جاتے ہیں، ملک ارشد ٹائپ جو ججز ہیں وہ ابھی بھی ہماری عدالتوں میں، لیکن کچھ جو پروسیکیوشن ہے، اب مجھے وہ میر شکیل الرحمان کی اداروں سے کوئی واسطہ نہیں ہے، لیکن ان کو اگر 8-9 مہینے آپ نے جیل میں رکھا ہے کہ آپ کو جو الاٹمنٹ ہوئی تھی غلط ہوئی تھی، ایون سڑکیں جو ہیں وہ آپ کو دے دی گئی، اس کی اراضی بھی، لیکن ثابت تو وہ آپ نے حکومت نے کرنا تھا، احتساب کے ادارے نے کرنا تھا. اور جب ہائی کورٹ میں آپ کی ضمانت جو ہے وہ ان کی ریجیکٹ ہوتی ہے، سپریم کورٹ میں جاتے ہیں، سپریم کورٹ میں وکیل جو ہے وہ اس پر کوئی اعتراض نہیں کرتا کہ ہاں ضمانت ہو یا نہ ہو. تو اس قسم کی جو پکڑ دھکڑ ہے یا ایسی پروسیکیوشن لوگ 8-9 مہینوں کے بعد، آپ اس کا مطلب ہے صرف ان کا کام تھا رگڑا دینا اور اس کے بعد پیچ اپ ہو گیا اور کوئی پروسیکیوشن نہیں. تو یہ کھیل کھیلا جا رہا ہے نا پاکستانی عوام کے ساتھ. ایک دن ایک بندے کو ایک قاتل، ایک چور، ایک اچکا ڈاکو قرار دے کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، اگلے دن پھر اس کا معاملہ کیس ہی نہیں لڑا جا رہا ہوتا. ایک کال لے کے پھر آپ کی رائے موسیف بھائی کہ یہ کیوں کھیل کھیلا جا رہا ہے عوام کے ساتھ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام وبرکاتہ. جناب بھائی اجازت ہیں جس سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں. جی ضرور. فاروق بھائی آپ نے بہت اچھی بات کی ہے، جی جس کی وجہ سے میں آپ کو دوبارہ کال کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. کہ یہ جو پکڑ دکڑ والی بات ہے، جیسا کہ میر شکیل الرحمان کی آپ نے بات کی، میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. وہ رانا ثناء اللہ کی بات تھی، اگر آپ کے پاس کچھ نہیں تھا تو اس سے معافی مانگے. اس کے پاس کچھ نہیں تھا، اس کی کار سے کچھ نہیں نکلا، معافی مانگے. پکڑ دکڑ والی بات اس وقت کریں جب آپ کے پاس ایویڈنس ہو. اگر ایویڈنس نہیں ہے تو ان لوگوں سے معافی مانگے اور کمپنسیشن دیں ان کو. دوسری بات جو میں کہہ کر ختم کرتا ہوں، فاروق بھائی میڈیا والوں کا آپ نے بہت اچھی نشاندہی کی ہے. پوری میڈیا کا حق بنتا ہے، جو بھی چینل ہیں کہ حق سچ کی بات کریں تاکہ لوگ میڈیا والوں کے ساتھ بھی چلیں. باقی جہاں تک تعلق ہے، کبھی یہ آ کر کہتے ہیں کہ جو ہمارے لوگ جیسے کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ نمائندگی کر لیتے ہیں مسنگ پرسن کی، یہ بھی میں کسی حد تک اس کے ساتھ بھی ایگری ہوں. مسنگ پرسن جو ہے اس کے متعلق کی بات ہونی چاہیے، لیکن سیم ٹائم فاروق بھائی آپ کے علم میں ہوگا کہ علی بھائی آپ کے بھی علم میں ہوگا کہ پاکستانی فوجیوں کے سر کے ساتھ فٹ بال کھیلا جاتا تھا. کیا یہ کسی جمہوری ملک میں ہو سکتا ہے؟ یہ جمہوری لوگ جب دیکھا آپ کے سامنے ایک بیکری والے نے دکان بند کی تو مریم نواز کی فیملی کی ایک عورت گئی، اس نے کہا مجھے کیک چاہیے، اس نے کہا ابھی بیکری بند ہے، تو بعد میں 10-15 گلو بٹ لے کر گئی تو اس کی پٹائی کر دی. نواز شریف صاحب کا قافلہ اسلام آباد سے لاہور جا رہا تھا، بچے کو قتل دیا. کیا جمہوری یورپ میں ووٹ کو عزت دو؟ آپ کی گاڑی کے نیچے کسی کا جوان بیٹا آتا. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا شاہ صاحب جی. اسی وجہ سے پھر وہ احتساب کے اس عمل سے اعتبار اٹھ گیا نا. لوگ 8-9 مہینے
जेल में रह के बाद में हाथ झाड़ के बाहर आ रहे हैं, बाहर आ जाते हैं। देखें जी, नॉन इश्यूज को एक्चुअल इशू बनाया जाता है और जो एक्चुअल इश्यूज हैं अवाम के, उनको जो है वो नॉन इशू बनाया जाता है। कभी एकदम मुल्क में तकफीरियत के नारे लगते हैं, यजीदियत की लहर आती है, एकदम माहौल तब्दील हो जाता है, लोग सियासी पार्टियां क्या कर रही थी उनसे फोकस हट जाता है, लोग मजहबी उसके पीछे चल देते हैं। फिर उसके बाद वो जिन आराम से वापस बोतल में बंद कर दिया जाता है और दोबारा से लोग सियासी एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फारूक भाई, या अल्लाह का मदद। जी मौला अली मदद, इश्तियाक भट्ट साहब। जी मौसी भाई, आपको भी मेरा अस्सलाम वालेकुम, या अल्लाह का मदद। वालेकुम सलाम। भाइयों की खिदमत में फारूक भाई बात नहीं हो सकती, डॉक्टर इम्तियाज कराची साहब की तरजीह पेश करता हूँ। हाँ, जज़ाकल्लाह भाई, मौला उनको 2-3 दिन से मैं बिल्कुल अच्छा क्यों आपके सोशल मीडिया पे देख रहा हूँ और जी सोचता हूँ कि 10 साल कितने लोग हमसे पिछड़ गए। अल्लाह ताला उनके द्वारे रहमत में जगह अता फरमाए। एक ही दफा उससे मुलाकात हुई थी ब्रैडफोर्ड में फारूक भाई, तो बाकी तो प्रोग्राम में चलो आते रहते थे। वो मुझसे कभी कभी पूछते थे कि आप कैसे जो है नतीजा हुए, तो मैं आपके साथ एक प्रोग्राम करूंगा आपके घर आज। तो बस अल्लाह ताला ने मौका नहीं दिया। अल्लाह पाक उनके खानदान को, मिले को सब्र जमील अता फरमाए, क्योंकि वो ईमानदार थे। यकीनन वो इमाम उस्मान अलैहिस्सलाम की बारगाह में, साद अलैहिस्सलाम की बारगाह में यकीनन। और एक बार फिर तजवीज़ पेश करते हुए मोती भाई की गुफ्तगू से कि आपका प्रोग्राम है आज शाम तक, तो मेरा आप दोनों भाइयों से एक सवाल है जनाब कि आखिर कब तक रियासत पाकिस्तान के अंदर लुटेरों, चोरों, डाकुओं, कातिलों, मुनाफिकों की कब तक हुकूमत रहेगी, कब तक ये लूटते रहेंगे इस गरीब कौम को, गरीब आवाम को। समझ नहीं आ रही है कि कल हम देख रहे थे कि इतनी आवाम बाहर से कि इमरान आ जाए, आज कोई समझ नहीं आती कि वही लोग उधर बैठे हैं, वही उधर बैठे हैं, लेकिन समझ से बाहर है। लेकिन दुआ जरूर करते हैं कि अल्लाह ताला इस मुल्क की हिफाजत फरमाए और इस मुल्क के अंदर से जहाँ जहाँ भी जो भी मुनाफिकाना पॉलिसियां रखता है, अल्लाह ताला उसको नेस्तो नाबूद करे और इस गरीब कौम का कोई सहारा, कोई ऐसा कोई इनकलाबी कोई कदम उठाए और इस मुल्क की तरक्की के लिए कोई कोशिश करे। खुदा हाफिज़। जज़ाकल्लाह। बिल्कुल सही जी, इंशाल्लाह हमारी तरफ से कोशिश रहनी चाहिए। जी मुसी भाई। तो जनाब अली, मसला ये है कि लोगों को लगाया जाता है ताकि वो अपनी असल इश्यूज की तरफ ना आए, यानी गुर्बत बढ़ती चली जा रही है, तालीमी इदारे जो है वो खस्ता हाली का शिकार हैं, नए स्कूल, गवर्नमेंट स्कूल्स बन नहीं रहे, जो हैं उनकी बिल्डिंग्स गिर रही हैं, उनके अंदर टीचर्स नहीं हैं, लोग प्राइवेट माफिया जो है मुसल्लत होता चला जा रहा है, लोग में इस्तिताअत नहीं है कि वो अपने बच्चों को अच्छा पढ़ा सकें, लोगों के अंदर स्ट्रेस बढ़ रहा है, लोगों के हार्ट फेल हो रहे हैं, लोग बीमार हो रहे हैं, लोग मर रहे हैं, बेरोजगारी में इजाफा हो रहा है, 10,000 माशी मसाइल जो कि माश के साथ जुड़े हुए होते हैं, माशरती मसाइल, वो जन्म ले रहे हैं। लोग जब इस तरफ देखेंगे और जवाब तलब करेंगे अरबाब इख्तियार से, तो मुश्किल हो जाएगी, इसलिए उनको लगाया जाता है कि वो एक्चुअल इश्यूज के ऊपर ना आए। कभी कोई ड्रामा खड़ा कर दिया जाता है, कभी कोई ड्रामा खड़ा कर दिया जाता है, और इस तरह से हुकूमतें 4-4 साल निकाल के और लाखों करोड़ों अरबों रुपए लूट के जाती रही और उसके बाद हंगामा मचता रहा, नतीजा सिफर है। अब लोगों ने यही पीटीआई के ऊपर एतमाद करके नए नारे के ऊपर वोट दिए थे, चांस लिया था कि शायद ये पैसा हमारा लूटा हुआ वापस लाएंगे, लोगों के लिए रोजगार के मौके फराहम होंगे, कुछ प्राइस नीचे आएंगी, मगर वो कोरोना भी आ गया और उनकी पॉलिसीज भी कोई जो है वो पहली ईंट भी रखते हुए वो नजर नहीं आए जो उन्होंने तामीरी काम अभी तक किया। और बड़े अफसोस की बात है, हमारी कोई उनके साथ, ना पीपल्स पार्टी के साथ, ना नून के साथ, ना पीटीआई के साथ, ना किसी के साथ, ना जाती कोई मफाद वाबस्ता है, ना उनके साथ कोई जाती दुश्मनी है। जो हकाइक हैं वो बयान करने की पूरी सदाकत के साथ कोशिश कर रहे हैं। आप अच्छा करेंगे, हम आपकी तारीफ करेंगे, मीडिया का काम यही होना चाहिए। आप गलत करेंगे तो हम उसको एहसन अंदाज से, शाइस्ता जबान के साथ, पूरे अदब के साथ उसको क्रिटिसाइज करने का हक रखते हैं। जी बेशक। अस्सलाम वालेकुम। जी सर। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी आप लाइव आ चुके, कौन कहाँ से हमारे साथ? जी मैं लंदन से बोल रहा हूँ जनाब, आमिर अब्बास। जी आमिर अब्बास साहब, फरमाइए सर। अब खिदमत ये है जनाब, अभी देखे ना जीबी में इलेक्शन हुए हैं। जी जी। तो बहरहाल डिफरेंट दोस्तों ने डिफरेंट मौज़ूआत पे बात की है जी। और दिल तो बहुत चाहता है
یہ آدمی جو ہے کئی گھنٹے بات کرتا رہے لیکن ہر ایک کو بندہ چانس دے. اینی وے بات یہ ہے کہ پوری دنیا میں ایسے حالات پیدا ہو رہے ہیں اور جو بھی پاکستان میں حکومت ہوتی ہے چاہے جس کی بھی رہی ہے شروع سے پاکستان بننے سے اب تک، تو ایک ہر ملک کا محلے وقوع ایسے ہوتا ہے، اس کے پڑوسی اس کو ایسے ملتے ہیں جیسے پاکستان کے پڑوسی ہیں. انڈیا ہے پکی دشمنی پہلے دن سے، جب سے پارٹیشن ہوئی آج تک جنگیں ہوئی کئی فسادات. پھر پاس میں مسلمان ملک پیچھے افغانستان ہے، تو وہ لوگ پہلے دن سے جو ہے پاکستان کو پتہ نہیں کیوں بری آنکھ سے دیکھتے ہیں. کئی افغانیوں سے کئی دفعہ گفتگو ہوئی ہے، چاہے وہ شیعہ ہوں چاہے وہ سنی ہوں جو بھی ہوں، وہ کہتے ہیں جی یہ جو NWSP کا علاقہ ہے یہ اٹک کے قلعے تک یہ تو سارا ہے ہی ہمارا، یہ ہم نے آپ کو ٹھیکے پہ دیا ہوا ہے. اور یہ سن 1800 کتنے میں معاہدہ ہوا تھا پاکستان بننے سے پہلے ہندوستان کا اور افغانستان کا، اور یہ ایک دن ہم واپس لیں گے، ہمارے پاس اس کے کاغذ موجود ہیں. کیا بات. اچھا ادھر پہ چائنا والے ہیں، تو چائنا والے کہتے ہیں جی یہ تو جو مطلب کہ ہم آپ کو شروع سے آج تک مدد دے رہے ہیں، امداد کر رہے ہیں، آپ کی بیک پہ کھڑے ہوئے ہیں. اور پچھلے دنوں چائنیز پاکستان میں بھی انٹر ہو گئے تھے کافی جوان لڑکے لڑکیاں، انہوں نے چوریاں شروع کر دی تھی ATM مشینوں سے، اور کیا کیا شروع ہو گیا تھا. اور وہ کلپس بھی موجود ہیں، ویڈیو کلپس بھی. ایک چائنیز موٹر وے پہ کھڑا ہو گیا اسلام آباد لاہور والی پہ، اس نے کہا یہ تو اب ملک آپ کا ہمارا ہو گیا ہے، اور اس پہ چاقوؤں کے وار کر کے لوگوں کو زخمی بھی کر دیا. تو یہ کل کو امریکہ بھی خطرناک ہے، دوسرے ملک بھی خطرناک ہے، لیکن کہتے یہ ہیں کہ جب چائنیز ایک دفعہ الٹے ہو جائے تو پھر وہ تو بالکل تہس نہس کر دیتے ہیں، کچھ بھی نہیں چھوڑتے. ٹھیک ہے. تو اللہ پاک رحم کرے. دوسری طرف ایران ہے، تو اس کو جو ہے ہمارے کچھ تکفیری عناصر پاکستان میں جو موجود ہیں اتنی میلی آنکھ سے دیکھتے ہیں کہ اس کو جو ہے وہ جس کو پنجابی میں کہتے ہیں پیٹ کتے کا ویر، مفت میں اس کے ساتھ بیر ہے ان کا، ان کے ساتھ کینہ ہے، بغض ہے. حالانکہ مولانا سمیع الحق کے فوٹو بھی ہیں جو خود اپنے ہمارے شیعہ دوست کافی گلا کرتے ہیں کہ دیکھو جی تکفیری آدمی کو مولانا اپنا آیت اللہ خامنہئی صاحب جو ہے وہ گلے لگا رہے ہیں. بہت پرانی بات ہے، جب شروع میں آغا خمینی کا انتقال ہو گیا تھا اور یہ لوگ جاتے رہتے ہیں کانفرنسز میں، وہاں جو سمیع الحق صاحب مر گئے ہیں ان کی بات کر رہا ہوں. مدرسہ حقانیہ کورا خٹک والے کے طالبان کے باپ کو خامنہئی صاحب نے. لیکن اتحاد بین المسلمین کے لیے ایران کئی 2 ہاتھ آگے بڑھ گیا، بہت زیادہ. اور شیعہ اور پاکستان کے اندر جتنے بھی گروپ ہیں سب نے کئی دفعہ اتحاد، چاہے حامد موسی صاحب بھی ہیں جن کے ساتھ زیادہ تر ہمارے ملنگی لوگ والے لین والے جو شیعہ کہتے ہیں وہ لوگ ہیں، وہ بھی اتحاد بین المسلمین کا نعرہ لگاتے ہیں اور بیت المقدس کا ہر سال ذکر کرتے ہیں قدس کی آزادی کا. انہوں نے بھی، لیکن جو ہے تعصب نہیں جا رہا ہے پاکستان میں. پارٹی سیاسی پارٹیوں کا آپس میں تعصب، مہاجر سندھی بلوچ پٹھان کا آپس میں تعصب، اور پھر اس کے بعد بریلوی دیوبندی. دیکھیں نا ابھی مولانا یہ جو جس نے یہ دھرنا مرنا شروع کیا دوبارہ اور وہ کیا ہوا ہے، اور لبیک یا رسول اللہ کا دوسرا تیسرا دن بلاک کی ہوئی ہے روڈ. اس نے کیا کہا پچھلے دنوں؟ اس نے کہا کہ وہ اذان آ رہی ہے، ہاں وہ اذان تو جو ہے وہ ان کی اہل حدیث کی اذان ہے، یہ باطل ہے. اس کا کوئی وہ کلپ موجود ہے، ویڈیو کلپ، اس سے مقدمہ بھی کرنے جا رہے ہیں وہ صحیح بات صاحب ہیں پروفیسر تاجر میر صاحب. تو یہ کیا مطلب ہے امت مسلمہ اسپیشلی یہ جو انڈیا پاکستان میں تعصب ہے اور اسپیشلی پاکستان میں اتنا پھیل چکا ہے. آج سے مطلب تقریباً 25 سال پہلے، آج سے 25 سال پہلے 1995 تک 1993 تک اتنا نہیں تھا. حالانکہ پھر تواریخ اسٹارٹ ہو چکی تھی ضیاء الحق کے زمانے سے 1982-83 سے، لیکن اتنا تعصب نہیں تھا جتنا اب ہو گیا ہے. اتنا ہو گیا ہے ہر گلی محلے میں، ہر شہر میں، ہر گاؤں میں، ہر صوبے میں، بہت زیادہ. صحیح ہے. اور ایسا شہر جو کراچی شہر تھا اس کو تو کھنڈرات بنا دیا ہے آج کی جناب علی آپ کی پیپل پارٹی کی 12 سال کی گورنمنٹ میں. کھنڈر بن گیا ہے کراچی بیچارہ. اس پہ مطلب 2 پورٹس ہیں آپ کی، پاکستان کا سارا ریونیو وہاں سے اکٹھا ہوتا ہے جاتا ہے. ہر وقت پیپل پارٹی کی گورنمنٹ اٹھا کے
पहले नवाज शरीफ पे इल्जाम लगाती थी, उसकी मर्जी गवर्नमेंट थी, फिर पीपल पार्टी की अपनी मर्जी गवर्नमेंट थी, और सूबों में 3 सूबों में उसकी गवर्नमेंट थी, लेकिन उन्होंने कराची के लिए सिंध के लिए कुछ नहीं किया। अब जनाब आली वो बिलावल भुट्टो शायद गिलगित बल्तिस्तान जाके उनको खुशखबरियां सुनाते हैं और उनको चकमे देते हैं। जब तुम्हारी मरकज में गवर्नमेंट रही है, सूबों में गवर्नमेंट रही है, तुमने 5 साल रही है, 5 साल तुमने क्या दिया है गिलगित बल्तिस्तान को कि तुम अब दोगे उनको जाके जनाब। ठीक है सर। उसके बाद नवाज शरीफ की पिछले साल 5 साल गवर्नमेंट रही है, तुम्हारी सिंध में गवर्नमेंट थी, तुमने उनको क्या दिलवाया है कि तुम अब जाके उनको जनाब बेचारे को बेवकूफ बना रहे हैं। सर बहुत शुक्रिया, आपके पॉइंट आ गए आमिर साहब। खारजा सतह पे भी जो मामलात हैं या मकामी आपके काफी, क्योंकि इख्तिताम की तरफ हम बढ़ रहे हैं तो अच्छी बातें इनकी भी, और अल्लाह करे हमारी अवाम, और सबसे अहम चीज जो है मूसी साहब के हमारे यहाँ इलेक्शन अगर शफाफ होंगे, जैसे अगर गिलगित बल्तिस्तान में कहा जा रहा है, शुक्र है कि वहां पर वसी पैमाने पे जो मामलात पहले होते थे वो नहीं हुए, और ऐसा ही अगर पाकिस्तान में हो जाए। और मौजूदा हुकूमत, इमरान खान साहब एक इंटरव्यू में कह रहे थे इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम ला रहे हैं वोटिंग का, सेनेट के जो इलेक्शन होते थे वो जिसमें हाथ या खड़े होके कहीं और तादाद है, डब्बों में कुछ और होते थे, तो वो भी अब एक डायरेक्ट पोलिंग होगी या डायरेक्ट जो है वो ऐलानिया तौर पे होगा। तो अगर हमारे वोटर का वोट जो है वो सही सिक्योर निकले वहां पर, तो फिर हमारे सियासतदानों को भी फिक्र होगी, उनको पता होगा कि हमने किसी और दरवाजे पे जाके अपने आप को सिलेक्ट इलेक्ट नहीं करवाना, अवाम के काम करेंगे तो अवाम हमें वोट देगी, और अगर अवाम वोट नहीं देगी तो बाहर होंगे। लेकिन उनको पता होता है कि अवाम जो है वो वक्ती तौर पे दिखावे के लिए तो होगी, लेकिन कहीं और से हमारे अगर मरासम ठीक है तो हम आगे तो हो जाएगा, करते जाएंगे, तरक्की करते जाएंगे। जी अच्छा, अभी जो आमिर साहब ने जो बात की ना, इसमें इन्होंने जितनी भी गुफ्तगू इन्होंने फरमाई है वो सब तकरीबन हक़ाइक़ पर मबनी है और बिल्कुल टू द पॉइंट इन्होंने गुफ्तगू की है। बहुत ही अच्छी बात इन्होंने की है। इसमें जो इन्होंने एक पॉइंट चाइनीज का जो बयान किया है ना, वो बड़ा अहम पॉइंट है, और मैं पता नहीं कितने शो पहले इसके ऊपर बात कर चुका हूं। मैंने खदशे का इजहार किया था कि आने वाले दिनों में मुझे लगता है कि हमारी हालत फिलिस्तीनियों वाली हो जाएगी और चाइना हमारे लिए इसराइल न बन जाए। जिस तरह से उनको फ्री हैंड दिया जा रहा है, जिस तरह से वो धंधा फिर रहे हैं, आकर पाकिस्तानी लड़कियों से शादियां कर करके उनको लेकर जा रहे हैं और वहां पर उनके साथ क्या क्या सुलूक रवा रखे जा रहे हैं, और बगैर लाइसेंस की गाड़ियां चला रहे हैं और पुलिस हाथ डाल नहीं रही है, वो चाइनीज एम्बेसी को फोन कर देते हैं। अब इसमें कुछ रोकथाम आई है और अब ऐसे वाकयात सोशल मीडिया पे गर्दिश नहीं कर रहे, मगर एक जमाने में बहुत तेजी के साथ पंजाब से ये तमाम वाकयात रिपोर्ट हो रहे थे कि चाइनीज वहां पर खुलेआम ये तमाम चीजें कर रहे हैं। मगर अभी भी जो दरपर्दा काम हो रहा है सीपैक के हवाले से, जो सारे मामलात हैं, जो चाइनीज इन्वेस्टमेंट हो रही है पाकिस्तान में और तेजी के साथ हो रही है, हमारी लोकल इंडस्ट्री बंद होती जा रही है। वो आपकी इंडस्ट्री खरीदते हैं और उसको बंद कर देते हैं, आपकी मिल्स खरीदते हैं और उसको बंद कर देते हैं। वो कहते हैं इससे सस्ता जो आपको चाइना से दे देंगे, ये हमें बेच दो, और वो वहां पर वो काम नहीं करती। यानी आपका मजदूर बेरोजगार हो रहा है, आपकी यहाँ से प्रोटेक्शन नहीं हो रही, और आपकी सारी जो है वो एक्सपोर्ट खत्म हो गया, आपके इंपोर्ट बढ़ रहा है, तमाम चीजें आप वहां से इंपोर्ट कर रहे हैं। अगर ये सिलसिला हुदूस जारी रहा और इसको अभी ना रोका गया तो मुस्तकबिल में हम फिलिस्तीन बन जाएंगे और हमारे लिए चाइना एक इसराइल साबित होगा। इसमें कोई दो बातें नहीं होंगी। इसको फिलफौर अपनी इंडस्ट्री को बहाल करना चाहिए, जिसको हम चाइनीज के हाथों बेच के उसको बंद कर रहे हैं। ये बहुत अहम इशू है, बहुत सी इशू है। कौमी मुफाद जो है उसको पहले मद्देनजर रखना चाहिए, और जो भी शरायत। और एक चीज वाकई इस पे और ज्यादा एक अजीब हैरत है कि जो भी चाइना या सीपैक के मामला जो है वो नैब की दस्तक से बाहर होंगे, यानी वो इस्तिस्ना हासिल होगा। तो कोई कुछ भी करे उसको फिलहाल वाकई फ्री हैंड, क्या बहुत ही फ्री हैंड दिया जा रहा है। तो ये आगे चल के आपकी इतनी ताकत तो है नहीं कि आप चाइना से जो है वो साथ में खड़े हो जाए, आमने सामने, सीने के सामने सीना रख के। आपकी अर्जी सालमियत ही चाइना की वजह से है, वरना हिंदुस्तान से जंग शुरू हो जाएगी, आपकी नुकसान हो जाएगा आपको। आप जो बचे हुए इस वक्त चाइना की वजह से, अगर चाइना ही आपकी मुखालिफत पर आ गया और उसकी नीयत खराब हो गई और उसने कहा कि पूरे हमने जो है 1/3 तो अंदर इन्वेस्टमेंट कर ही दी है, ये मुल्क भी हमारा है, तो आपको फिर बचाने कौन आएगा? तो इन तमाम चीजों को कौमी सलामती रख कर काम करना चाहिए। सीपैक अपनी जगह पर है, मगर ये गली कूचों के अंदर तक उनको
ایکسس دے دینا، اپنی لوکل منڈیاں ان کے حوالے کر دینا، وہ ساری ملیں خرید لیں، آپ کی ہر چیز خرید کے اس کو بند کر دیں، آپ کو ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے آپ کے مزدور کو پٹا دیں. یہ مستقبل میں بڑا بھیانک ہونے جا رہا ہے. اس کو نہیں ہونا چاہیے. میں آخری کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں یہی بولنا چاہتا ہوں، جی جی ہمارا پاکستان ریچ ہونے کے لیے ہم پاکستانی لوگ دوسرا ملک کا کام کرنا پڑے گا، کوئی ریچ ملک کا کام کرنا پڑے گا. تو ہمارا پاس ایجوکیشن ہونا چاہیے، بہت کچھ ہونا چاہیے. یہ عمران خان کا پاس ایسا پاور نہیں ہے جو یہ 5 سال میں پاکستان کو ڈائمنڈ بنا دے گا. ان کا اگلی سال ان کو پاس ایسا پاور ہے، سارا پاکستانی مسلمان لوگ خوش رہے گا. یہ جو امریکہ پریزیڈنٹ ہوا ہے نا ابھی الیکشن، وہ ابھی اس کا جو پاور ہونے کے لیے 20 جنوری تک ہم لوگ انتظار کرے گا. وہ سپر پاور امریکہ، وہ جو اس کا جو شور چکائے گا نا ٹریننگ کا سامنے، تو یہ دنیا کا صحیح. بہت شکریہ. بالکل صحیح. تو مصطفیٰ بھائی، ایک جو وہاں پر محمد بخش ابڑو کے حوالے سے تقریب کی گئی، چلیں سندھ حکومت یا پیپلز پارٹی کے بہت سے کام خراب تھے، لیکن یہ جاتے جاتے یا اس پر تھوڑا سا ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ جو اس طرح سے کارکردگی اس پولیس والے نے دکھائی. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ایسے واقعات کم نہیں ہو پا رہے. یہ قصور کا واقعہ ہو یا موٹر وے والا واقعہ ہو، ایسے واقعات دن روزانہ اور بہت ہی دل ہلا دینے والے اور اخلاق سے بہت گرے ہوئے ایسے واقعات نہیں کم ہو پا رہے. پھانسی تک ہو گئی زینب قتل کیس میں. اب کہا جا رہا ہے جی شریعام پھانسی کی بات ہو رہی ہے، لیکن کیا ایسا فرق پڑے گا؟ اگر کہیں کی پولیس اچھی ہو یا نہ ہو، کرپشن ہو اس میں یا کرپشن فری ہو، بہرحال پولیس ہے. اور یہ کہا جائے کہ یہ 2 دن جو ہے یہ شہر پولیس کے بغیر ہے. آپ کیا دیکھتے ہیں؟ 1000 وارداتیں ہو جائیں گی نا، ہزاروں وارداتیں ہو جائیں گی، چوری کی، ڈکیتی کی، فری ہینڈ مل جائے گا. یقیناً حکومت کی رٹ بہت ضروری ہوتی ہے، چاہے وہ اس کا اسٹرکچر جیسا بھی ہو. یہاں پر جو حکومت کی رٹ ڈھیلی ہے، اس وجہ سے یہ معاملات ہو رہے. اس پولیس والے نے آخر کام کیا تو رزلٹ آیا نا. اگر حکومت اس پر پالیسی بنائے اور لوگوں کو ٹانگنا شروع کر دے، جو اسلامی تعزیرات کے مطابق سزا ہے وہ دے دے ذرا، اور پاکستانی قانون کے مطابق جو اس کا حل بنتا ہے وہ دے دے. کل سے اگر اس میں کمی نہ آ جائے تو کہیے گا کہ ان کو معلوم ہے کچھ ہوگا نہیں، جاؤں گا رشوت دوں گا چھوٹ جاؤں گا، ٹھیک ہے نا، کچھ نہیں ہونا ہے. تو وہ یہ رہے گا. تو یہ بہرحال حکومت جیسی بھی ہو، حکومت کا ہونا بڑا ضروری ہوتا ہے. تو حکومت اپنا اظہار وجود تو کرے. یہ خاموش زینب والا کیس ہوا، شور بچا، ختم ہو گیا، دوسرا ہوا، تیسرا ہوا، چوتھا ہوا، ہوئے چلے جا رہے ہیں. اور عجیب بات یہ ہے کہ ہر کیس پچھلے کیس سے زیادہ سنگین ہے، اس سے زیادہ شدت ہے اس کے اندر، اس سے زیادہ ظلم اور بربریت ہے. حکومت کو اس کے اوپر جو ہے وہ ہوش لینا چاہیے، اس کے اوپر کام کرنا چاہیے. بالکل صحیح. لیجیے ایک کالر اور آگے تم سے بھی بات کر لیں. السلام علیکم. جی علی بھائی، آپ کا ٹائم بالکل ختم ہو گیا. میں سمپلی ایک بات کروں گا. دیکھیے پولیس جو ہے نا، آپ کی آرمی کے بعد آپ کی سیکورٹی فورس کے بعد ایک بہت بڑی فورس ہوتی ہے جو ملکوں کو چلاتی ہے. آپ دنیا کی پولیس ہے اس کو اسٹڈی کریں، جیسے یوپی کی اور یورپ کی بہت ساری، تو ان کے پاس بہت ساری ٹیمیں ہوتی ہیں اور بہت سارے طریقے سے چیزیں ہینڈل کی جاتی ہیں. مین مسئلہ یہ ہے کہ ماسٹر کم جابطہ بھی ہوتی ہے کہ ان کے کیسز بھی کئی خراب ہو جاتے ہیں. عدالتوں سے اگر کیس پہنچتے ہیں، جب جو پہنچتے ہیں تو وہ عدالت کے سامنے تو جو کیس جائے گا تو جو ثبوت ہوں گے اس کے اوپر ہی وہ فیصلہ کریں گے نا. سارا قصور ججوں کا بھی قصور ہے. پاکستان کے اندر بہت سارے جج ملے ہوتے ہیں، لیکن جو پولیس کا نظام ہے وہ بہت خراب ہے. اچھی وہ جب تک پولیس آپ کے نیچے سے وہ کیس خراب کر دیتی ہے تو آگے کیا پوزیشن کا ہوگی، پریزیڈنٹ کیسے ہوگا؟ جتنا اچھا سے پوزیشن اچھی ہوگی، پریزیڈنٹ اچھا ہوگا، حکومت کے ساتھ آگے لے کر جائیں گے تب ان کو فیصلے ہوں گے. میری نظر میں یہ بہت بڑا ایک مسئلہ ہے. انڈیا کا نظام آپ دیکھیں پولیس کا، اسپیشلی یورپ کا، تو آپ کو پتا چلے گا. چائنا کا دیکھ لیں، امریکہ کا دیکھ لیں، تو پتا چلے گا آپ کو کہ پولیس کیا پاور ہوتی ہے. تو ہمارا مسئلہ بہت بڑا پولیس ہے پاکستان کا. صحیح بات ہے علی بھائی، بہت شکریہ. FIR واقعی ایک بنیادی اگر رپورٹ جو ہے وہ اس میں ہی، اور اس میں سے کم رکھے جاتے ہیں جان بوجھ کے کہ آگے چل کے بڑے بڑے قتل کے کیسز جو ہیں اس میں آگے عدالتوں میں ان کو بہت فائدہ ہو جاتا ہے. تو مصطفیٰ بھائی کیا کہیں گے آخر میں جاتے جاتے؟ دوبارہ جو ایشوز ہم نے بات کی،
काफी हद तक कोशिश की कि इसको समापन कर पाए। जी, इश्यूज यही अवाम के जो बुनियादी इश्यूज हैं उसके ऊपर उनको लगातार सोशल मीडिया के जरिए से भी और जहां पर भी इजहार वोट के जरिए से भी अपना इजहार करना है वो जरूर करते रहें, क्योंकि अवामी जो सबसे ज्यादा जो अहम जरूरत है वो लोगों के बुनियादी हुकूक हैं। जब वो हुकूक मिलेंगे वही हुकूमत आगे चलेगी, वो दोबारा भी इलेक्ट होगी, तीसरी बार भी इलेक्ट होगी। मगर अगर लोगों के बुनियादी हुकूक देने में नाकाम रहेंगे तो वही हाल होगा जो इस वक्त गिलगित और बिल्तिस्तान में पिछली 2 हुकूमत जमातों का हुआ है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया मौसी भाई आपका। और कल नाज़रीन अपना वो प्रोग्राम द फोकस लाएंगे तकरीबन 4:15 बजे, और मेरी आपकी मुलाकात इंशाल्लाह कल दोबारा इवनिंग आवर में होगी तकरीबन 5:15 बजे। तो बहुत से इश्यूज जिन पर हमने बात की, आज शाम तक हमारा सेगमेंट था। अपने अपने प्रोग्राम में अब दोबारा कल इंशाल्लाह मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए।